अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं नया दिन। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब। मैं हूं महक असलम। उम्मीद है बड़ा अच्छा दिन आप गुजारने की उम्मीद आप भी रख रहे होंगे। दिन का आगाज बड़ा अच्छा किया है। हम अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे जरा सियासी मैदान से, जरा सियासत की बात करेंगे कि पाकिस्तान की सियासत में कल एक नई एंट्री हुई है और उस एंट्री ने एक ऐसी शख्सियत की हमें याद दिलाई है जिसके सब फैन हैं। एग्जैक्टली जी, हम बात करें आसिफा भुट्टो की और फैन हम किनके हैं? सब बेनजीर भुट्टो के। और बेनजीर भुट्टो की याद ताज़ा करा दी उनके अंदाज ने, उनके अंदाजे बयान ने, उनके लिबास और बात करने का अंदाज, वालिदा की झलक नजर आई। पाकिस्तानी सियासत में उनकी ये एंट्री, इसको लोग बड़ा खुशाइंद करार दे रहे हैं। हाँ, लेकिन हुकूमत जरूर उस पर तनकीद कर रही है। आसिफा भुट्टो जरदारी, इनकी तस्वीर जब हम देखें तो उनकी वालिदा को याद करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर हमने इस वक्त भी स्क्रीन पर आपको दिखाया है कि बिल्कुल लग रहा है उनकी वही अंदाज है। और आप शॉल देखें, वही कलर, मुझे लगा शायद वही वाली शॉल उन्होंने जो है पहनी हुई अपनी वालिदा की। और जब मैंने कल इनका खिताब सुना, जो ये जलसा आम से करी थी मुल्तान में, तो अंदाज वही था, लोगों को मोटिवेट करने का तरीका वही था। जैसे बेनजीर भुट्टो साहिबा हमें याद है कि नारे लगवाती थी, बिल्कुल वही था। और आसिफा भुट्टो की बातों में भी ज्यादा अवाम के लिए जज्बा और उनके लिए दुख हमें नजर आया। खैर, दूसरा जो खिताब था वो था मरियम नवाज का। जरा मरियम नवाज ने थोड़ा सा फ्रंट फुट पे बहुत ज्यादा आके खेला। मरियम नवाज ने कोरोना से मुतालिक बहुत सारे सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि हमारे जलसों की वजह से कोरोना होता है, तो क्या हुकूमती जलसों से कोरोना नहीं फैलता? ये हम सवाल करें। लेकिन मरियम कल ये कह रही थी कि क्या कोरोना पूछता है कि हुकूमत का जलसा है तो मैं बाहर नहीं आऊंगा, अगर अपोजिशन का जलसा है तो मैं बाहर आ जाऊंगा। खैर, ये अपनी जगह। लेकिन जमात इस्लामी के जलसे से मुतालिक उन्होंने यही कहा कि अच्छा, वहां पकड़ थकड़ नहीं होती, वहां कोरोना का डर खौफ नहीं होता, ये हमारे लिए ही क्यों कोरोना है। हाँ, ये उन्होंने सवाल किया। लेकिन हमारा सवाल मरियम नवाज समेत तमाम अपोजिशन से ये है कि क्या ये नहीं मानते कि कोरोना नहीं है? और अगर मानते हैं तो ये सोचना चाहिए कि क्या इस तरह से मुजमा इकट्ठा करने से, लोगों को इकट्ठा करने से कोरोना नहीं फैलेगा? यकीनन फैलेगा। और ये वही ऑपोजिशन है जो कि वेव 1 में कहती थी कि हुकूमत लॉकडाउन क्यों नहीं लगा रही। जब इमरान खान साहब कहते थे लॉकडाउन नहीं लगना चाहिए, तो ये कहते लॉकडाउन लगाओ, आवाम की जान बचाओ। लेकिन अब खुद आवाम की जान को ये दाव पे लगाता है। अच्छा, इस पर तनकीद हुकूमत भी कर रही है, इनके इस बयान पर, इनके इस अंदाज पर भी कि कोरोना को संजीदगी से लिया नहीं जा रहा। लेकिन अपने ही गिराते हैं नशेमन पर बिजलियां, सुनते आए। लेकिन इसकी जरा मिसाल सुन लीजिए कि फवाद चौधरी साहब ने पंजाब हुकूमत को आड़े हाथों लिया। ये पहली दफा नहीं हुआ शुएब। उन्होंने ये कहा है कि पता नहीं पंजाब हुकूमत और पंजाब की जो पुलिस है वो कौन सी ऐसी पॉलिसियां बना रहा है। उन्होंने मरियम नवाज को भी हदफ तनकीद बनाया और कहा कि गैर संजीदा और मगरूर लोग पाकिस्तान की क़यादत करना चाहते हैं। आसिफा भुट्टो की लॉन्चिंग सियासी निज़ाम के लिए शर्मनाक करार दी। देखिए, मुझे ये लगता है कि अगर कोई आ रहा है, जैसे कि जरदारी साहब का बच्चा, अगर हम देख रहे हैं कि सियासी मैदान में, ठीक है, अपोजिशन ये कह सकते हैं कि ये मौरूसी सियासत है, लेकिन ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करना, फिर हम देखते हैं कि अपोजिशन इस्तेमाल करती है लफ्ज, तो उस पे से फिर हमारी जो हुकूमती नुमाइंदगान है वो भी कम नहीं आते। किसी एक को तो हल्का आना पड़ेगा, वरना हल्का आता ही कोई नहीं। हाँ ना, हल्का आता कोई, हल्के में आता कोई नहीं। और फिर ये होता है कि हम ये कहते हैं कि देखिए हमारी जो सियासत है वो इस नहज पे पहुंच गई है कि ऐसी जुबान इस्तेमाल की जाती है और नाजेबा गुफ्तगू की जाती है कि आप दूसरों के करैक्टर पे उंगलियां उठा देते हैं, आप शायद लोगों के वालिदैन तक पहुंच जाते हैं। ये गलत है। सियासत को सियासत रखें और ऐसी सियासत रखें कि हमें ये ना कहना पड़े कि पाकिस्तान की सियासत में नाजेबा गुफ्तगू की जाती है, नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा करें और रिस्पॉन्सिबल बयान दें। जब बात रिस्पॉन्सिबिलिटी की आई है तो एक और खबर भी है हमारे पास। गुज़श्ता रोज एक अफवाह फैली, उस अफवाह की लपेट में हमारे हुक्मरान भी आए। साबिक वज़ीर आज़म मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली साहब के इंतकाल की अफवाह फैली तो सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और वफाकी वज़रा वो भी इसकी लपेट में आए, ताज़ियती ट्वीट कर दिए। लेकिन जैसे ही हक़ाइक़ का इल्म हुआ तो फ़ौरन वो ट्वीट डिलीट किए गए और फिर अहले खाना से माज़रत की गई। तो ऐसी गलती किसी से भी नहीं होनी चाहिए, और स्पेशली जो इस ओहदे पर हैं उनसे तो हम बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं करते। देखिए, हुकूमती नुमाइंदगान हमारे लिए वो होने चाहिए जो एग्जाम्पल्स सेट करें। ठीक है, सोशल मीडिया पे बहुत सारी खबरें गर्दिश करती है, फिर हम देखते हैं कि उसकी तरदीद भी होती है, उसकी तस्दीक भी होती है।
اگر کسی کی وفات کی خبر آپ تک پہنچ رہی ہے تو پہلے آپ اس کی تصدیق کر لیں, آپ جو اہل خانہ ان ذرائع سے پہلے اچھی طرح معلوم کر لیں, لیکن پھر دیکھنے والے کہیں گے کہ شاید ہمارے حکومتی نمائندگان جو ہیں وہ ان چیزوں پہ چلتے ہیں, ہمارے حکومتی نمائندگان ہیں وہ ان چیزوں کو زیادہ دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, پی ٹی آئی جو ہے زیادہ سوشل میڈیا پہ ہم نے دیکھا چیزوں کو پروموٹ کرتے, لیکن دیکھ کے کر لیں. خیر, ایک اور چیز ہے جس کو آپ ذہن میں رکھیں اور جس کو آپ دیکھ لیں, وہ ہے وی آئی پی کلچر, جو کہ ذہنوں سے نکلنے کو تیار نہیں ہے. ہم ہر روز جب بھی ہمیں موقع ملتا ہے ہم اس چیز پہ ضرور بات کرتے ہیں. کل بھی جیسے ہم نے کہا کہ لاہور میں جو ٹریفک وارڈن والا واقعہ ہوا تھا, پولیس نے پی پی ایم این اے رمیش لال سے لائسنس مانگا تو وہ الجھ پڑے. رمیش لال کی ذمہ داری تھی کہ وہ لائسنس دکھائے, ایک شہری ہونے کے ناطے انہیں دکھانا چاہیے تھا, بلکہ مجھے لگتا ہے کہ اگر پولیس نہیں بھی مانگ رہی تو وہ خود کہیں گے بھیا میرا لائسنس چیک کر لو, ایک اچھے شہری ہونے کی ذمہ داری آپ ادا کریں. اور مہک ظاہر ہے اگر پولیس نے لائسنس مانگا ہے تو کسی وجہ سے مانگا ہوگا نا, اگر مانگ لیا آپ دکھا دیجئے. یہ کون سا طریقہ ہوا کہ آپ نے سڑک بلاک کر دی؟ آپ ہیں کون؟ ٹھیک ہے میں نے, بٹ دیٹس ناٹ فیئر کہ آپ روڈ بلاک کر دیں, دیٹس ناٹ ایٹ آل ایکسیپٹیبل. چلیے بڑھتے ہیں آگے. راولپنڈی سے ایک اچھی خبر ہے ہمارے پاس. ایکٹیو کیسے آپ رہ سکتے ہیں, ایکٹیو کیسے آپ شہریوں کو رکھ سکتے ہیں, پورا شہر ایکٹیو کیسے ہوگا, اور اس کے لیے ہو یہ رائے جناب کہ کمشنر آفس میں ایکسرسائز کرائی گئی ہے. گلوبل ایکٹیو سٹی پروجیکٹ کے تحت ورزش ہوئی ہے. کمشنرز, ڈیپٹی کمشنرز, انہوں نے بھی جناب ایکسرسائز کیا, اور اس کی فوٹیج آپ دیکھیے تو اٹس ویری گڈ. ہم سب کو صبح اٹھ کے ویسے بھی سب سے پہلے ایکسرسائز کرنی چاہیے. اچھا مجھے دیکھیں اتنا پیارا لگ رہا ہے شیب, اور ویسے ہمارے کچھ ایسے آفیسرز ہیں جن کی توند باہر نکلی ہے. تو مجھے لگتا ہے اگر یہ اس چیز کو روٹین بنا لیں, اس چیز کو اس ورزش کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں, تو بہت سارے ہمارے جو آفیسرز ہیں, ماشاءاللہ سارے آفیسرز کیوٹ ہوتے ہیں ہمارے, لیکن جب ان کی توند اندر دیکھیں, میں نے کہا نا توند کی بات کی وہ نظر آ گئی تو وہ زیادہ اندر چلی جائے گی اور وہ زیادہ پیارے لگیں گے. ایسے بھی ہم کہتے ہیں سٹارٹ یور نیا دن ود ایکسرسائز. ہاں نا, ایکسرسائز ہم بھی اتنی ایکسرسائز کرتے ہیں, پروگرام شروع ہونے سے پہلے اتنا شیب اوپر نیچے بگا رہے ہوتے ہیں, خود یہاں پہ ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں, کوئی اینکر کی دوڑیں لگی ہوتی ہیں, پوری ٹیم کی انفیکٹ دوڑیں لگی ہوتی ہیں. خیر پروگرام کا باقاعدہ آغاز کریں گے. آغاز میں کیا کریں, بھنگ کی بات کریں. بھنگ کی بات کر لیتے ہیں, آپ شروع کر لیں. نہیں میں آپ وہ چینی والی گرین ٹی, میں تو گرین ٹی پی رہا ہوں, بھنگ کوئی نہیں پی رہا, لیکن بھنگ کی بات اس لیے کرنی بڑی ضروری ہے کہ بھنگ کے پودے سے دھاگا تیار کر لیا ہے. وفاقی وزیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ بھنگ کے پودے سے تیار دھاگے سے ملکی خسارہ کم کرنے میں مدد ملے گی. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اب میڈیکل آلات کی تیاری میں بھی پاکستان خود مختار ہو چکا ہے. سما کے نمائندہ خصوصی عباس شبیر کو انٹرویو میں انہوں نے اس سے متعلق کیا کہا, آپ کو سنواتے ہیں. آپ کی کامیابیوں اور کوششوں کا سلسلہ جاری ہے. آپ نے بھنگ سے دھاگا بنایا ہے, کیسا یہ آئیڈیا آپ کے پاس ڈیولپ ہوا اور یہ کیسے ہوا ممکن؟ یہ آئیڈیا پرانا ہے, اس میں ہمارا کوئی اس کا یہ نہیں کہ کوئی ایسا نئی چیز ہے جو ہم نے کی ہے. نئی چیز ہم نے یہ ضرور کی ہے کہ ہم نے یہ جو پریسیژن ایگریکلچر تھی اس کو دیکھیے, جب میں منسٹری میں نے سنبھالی تھی تو پہلے تو 14 ڈپارٹمنٹس تھے, ان میں ان کے سربراہان ہی نہیں تھے, تمام جو سٹرکچر تھا وہ تباہ و برباد تھا, تو بڑا وقت لگ گیا اس کو پہلے تو تھوڑا بہت اس کو بنانے میں کرنے میں. اب آ کر کے ہم نے ایک سٹرکچر بنا دیا ہے. 2 پوری نئی انڈسٹریز منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے پاکستان میں کھڑی کی ہیں. ایک تو یہ پریسیژن ایگریکلچر کا جو معاملہ ہے, اس کے ساتھ ای وی الیکٹرک وہیکل کی جو ہم نے ایک پورا نئی انڈسٹری کھڑی کر دی ہے, اور تیسری جو ابھی ہم نے میڈیکل کی جو صنعت میں یعنی جو میڈیکل اکوپمنٹ ہے, الیکٹرو میگنیٹک جس کو انسٹرومنٹ کہتے ہیں, جیسے یہ ہمارا وینٹیلیٹرز ہیں, اب انشاءاللہ تعالی ہم نے جو سٹنٹس ہیں وہ بھی پاکستان کے اندر بننا شروع ہو گئے ہیں. اب بڑی کوشش ہے میری اور بالکل اینڈ کے اوپر ہے انشاءاللہ ہم اپنی مشین بنانے کے, کیونکہ ڈائلیسس مشین بڑی مہنگی ہے, 20-22 لاکھ روپے کی مشین آتی ہے, عام لوگ افورڈ نہیں کرتے اور بہت لوگوں کو تکلیف ہے. سو انشاءاللہ یہ 5-6 لاکھ میں جو ہے وہ آ جائے گی, تو پھر جو ہے ڈاکٹرز جو ہیں یہاں پہ ہمارے ہاسپٹلز افورڈ کر سکیں گے. اس طرح سے ایکس رے مشین ہم اپنی, سو یہ جو پوری 2 نئی صنعتیں ہیں جن کو ہم نے کھڑا کیا ہے, اور اس کے ساتھ یہ جو پریسیژن ایگریکلچر ہے, میں آپ کو معلوم ہے ہمیشہ یہ آپ کو کہتا رہا ہوں کہ روٹین کے آلو مٹر گاجر بیچ کے ہمارے لیے بڑا مشکل ہے کہ ہم اپنے خسارے پورے کر سکیں. سو اس کے لیے ہمیں نئی راہیں تلاش کرنی تھی, اور یہ جو یہ جو ہماری کینیبس ہے یا ہمارا جو سی بی ڈی ہے اور انڈسٹریل ہیمپ ہے, یہ دونوں اسی سلسلے کی ایک کڑی ہیں, اور یہ ابھی بھی ساری جو جینز ہیں پاکستان میں بنتی ہیں, اور وہ تقریباً ساری جو ہیں اب وہ بھنگ کے دھاگے سے بن رہی ہیں. سو یہ جو سٹیم ہے, اس کا تنا جو ہے کینیبس کا یا ہیمپ کا جو تنا ہے, وہ
اس سے بہت زبردست دھاگا بنتا ہے، اور جینز ساری جو اب دنیا میں دوبارہ شفٹ ہو رہی ہیں کاٹن سے ہیمپ کی طرف۔ تو فواد چودھری صاحب نمائندے خصوصی سے گفتگو کر رہے تھے اور وہ نے اپنے ناظرین کو دکھائی، اور میرے خیال سے فواد صاحب جو بات کر رہے تھے کہ یقیناً 2 وقت کی روٹی کمانا اب تھوڑا سا مشکل ہے اور اب آگے بڑھنا ہے، مزید کام دیکھنا ہے۔ ایک اور مشکل ہے جو کہ ان لوگوں کو درپیش ہوتی ہے جن کے کوئی گھر نہیں ہوتے، جو کہ فٹ پاتھ پہ رہتے ہیں، شعیب، جو کہ پارکس میں ہم دیکھتے ہیں، کھلے پارکس میں رہتے ہیں، پل کے نیچے انہوں نے اپنا بسیرا کیا ہوتا ہے۔ اب ان کے لیے سردیوں میں اقدامات یقیناً ہونے چاہیے، اور اسپیشلی مہک جب ہم بات کریں ان کی جو کہ رات باہر گزارتے ہیں، تو ایسے میں کیوں نہ ہم بات گارڈز کی کریں کہ وہ گارڈز جو کہ ہمارے سیکیورٹی کے لیے پوری رات جاگتے ہیں، اور ان کے لیے راتیں جاگنا اس سردی میں خاصا مشکل ہوتا ہے۔ ان شہروں میں جہاں پر ٹھنڈ زیادہ ہوتی ہے، ان کا احساس کرنا ہمیں خود کرنا ہے، ان کا احساس، کیونکہ ظاہر ہے وہ کہیں جا کر سو نہیں سکتے، انہیں گرم بستر میسر ہوتا نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے جاگنا ہوتا ہے ہمارے لیے، انہوں نے جاگنا ہوتا ہے ہمیں محفوظ رکھنے کے لیے۔ اور ایسے میں اگر ہم ان کی بات کریں کہ جس طرح مہک نے بھی کہا کہ جو فٹ پاتھ پر سوتے ہیں، جو ایسے مزدور افراد ہیں، مزدور طبقہ ہے جو کہ اپنے شہروں سے، اپنے گھروں سے دور کہیں روزگار کمانے جاتے ہیں، لیکن ان کے پاس چھت نہیں ہوتی، ان کے پاس رات سونے کے لیے بستر نہیں ہوتا، ان کے لیے سوچا کس نے؟ عمران خان نے، سوچا کس نے؟ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے۔ تبدیلی سرکار کی یہی تو تبدیلی ہے جو ہم سب کو پسند آئی کہ غریبوں کا، مجبوروں کا، بے سہاروں کا وہ سہارا بنے۔ ایسی پناہ گاہیں بنائی مختلف شہروں میں کہ جہاں پر سخت سردی اور کھلے آسمان تلے رات گزارنے والوں کی تو کایا ہی پلٹ گئی، ان کی زندگی میں سہولت اور آسانی آ گئی، گرم بستر انہیں میسر آ گیا۔ ارحم خان کی اسی پر رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں۔ جاڑے کی یخبستہ راتوں میں بے گھر پردیسی مزدور اور محنت کش کبھی اسلام آباد پاتھوں پر کھلے آسمان تلے کانپتے ٹھٹھرتے تھے، ٹھنڈ کی بارش میں کسی پل کے نیچے، کسی دیوار کی اوٹ میں پناہ ڈھونڈتے تھے، لیکن ان بے سہاروں کو اب بڑا سہارا مل چکا ہے پناہ گاہوں کی صورت میں۔ ادھر انہیں کیا سہولیات دی جا رہی ہیں اور اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ میں سوابی کا رہنے والا ہوں، ادھر آیا ہوں، مزدوری کرتا ہوں چوک میں، دیہڑی شیاڑی کرتا ہوں۔ نو ادھر بھی حالات خراب ہے، آج کل کام شام ملتے نہیں ہے، بس 4 دن 5 دن ویسے بیٹھے رہتے ہیں۔ نو یہ بھی شکر، ادھر پناہ گاہ، ادھر بندے برنڈوں میں سوتے تھے، پولیس وغیرہ بھی تنگ کرتے تھے، ابھی تو سہولت ہے، ادھر سب کچھ ہے۔ پناہ گاہیں جو وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب نے بنائی ہیں، بہت اچھا ان کا یہ اقدام کیا انہوں نے، خاص طور پہ غریبوں کے لیے۔ اور جو لوگ اس سے پہلے جو مطلب کے لوگ تھے، وہ جب پناہ گاہیں نہیں تھی تو بیچارے باہر فٹ پاتھوں پہ، روڈوں پہ سوتے تھے، سردیوں کے موسم میں ان کے پاس بسترے نہیں وغیرہ نہیں ہوتے تھے، ٹھیک ہے، تو وہ مطلب کہ بعض لوگ بیمار، اسی وجہ سے وہ بیمار ہو جاتے تھے۔ پہلے ہم خود 2 مہینے جو ہے نا، جب یہ پناہ گاہ نہیں بنی تھی، ہم ادھر باہر جو ہے نا فٹ پاتھ پہ سوتے تھے، اور جب کبھی بارش ہوتی تھی تو ادھر جو مارکیٹ ہے ان کے برآمدوں میں سوتے تھے۔ اسی طرح سردی میں جو ہے نا بہت برا حال تھا، کوئی بھی سسٹم نہیں تھا۔ ابھی یہ جو پناہ گاہ بنی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے جو ہے نا بہت سے مطلب لوگوں کو فائدہ ہے، سہولیات ہیں۔ سرد موسم کی شدت میں گرم بستر کی حدت اپنے جیسوں کے ساتھ عزت سے گزر بسر ہو جائے تو کوئی بھلا مطمئن کیوں نہ ہو، اور غریبوں مجبوروں کا احساس کرنے والوں کو دعائیں کیوں نہ دیں۔ پناہ گاہ میں صرف جاڑے کی راتیں ہی سکون سے بسر نہیں ہوتی، 3 وقت تازہ کھانا بھی ملتا ہے، اور عارضی بسیرے کے باسیوں کو طبی سہولیات سمیت آسانیاں تو کئی میسر، لیکن یہاں مہمان بننے والوں کی چھان پٹک پوری طرح کی جاتی ہے، وہ بھی کسی کی عزت نفس مجروح کیے بغیر۔ بینیفیشری ہوں، وہ پنڈی اسلام آباد سے باہر کے ریزیڈنٹ ہوں، ان کا ویلڈ CNIC ہو اور وہ 18 ایئر سے ابو۔ جیسے کوئی بینیفیشری یہاں پہ نائٹ اسٹے کے لیے آتے ہیں تو ہم مین گیٹ پہ ان کی باقاعدہ باڈی چیکنگ ان کی ہوتی ہے، اس کے بعد ان کو ہم ڈیٹا انٹری آپریٹر کا جو روم ہے ان میں لے آتے ہیں، ان کی پکچر بنتی ہے، ان کی بایو میٹرک ویریفیکیشن ہوتی ہے، ان کے CNIC کو پراپرلی چیک کر کے اور ان کی رجسٹریشن کر کے ایک ہمارا جو منسٹری آف احساس کا اور بیت المال کا سافٹ ویئر ہے اس میں انٹر کر کے جب وہ سافٹ ویئر اس کو اوکے کرتا ہے، رجسٹریشن کمپلیٹ ہوتی ہے، تو پھر اس کے بعد ہم ان کو فرسٹ کم فرسٹ سرو کی بیس پہ بیڈ الاٹ کرتے ہیں۔ آفٹر 3 کنسیکٹیو نائٹس 7 days کا گیپ دینا ہے، اینڈ پھر ڈے کین اسٹے ہے۔ شام 6 بجے سے لے کے شام 9 بجے تک ہمارا رجسٹریشن کا ٹائم ہے، اور صبح 6 سے لے کے 7:30 بجے تک وہ اسٹے کر سکتے ہیں۔ 7:30 کے بعد پھر ان کو ہم ناشتہ وغیرہ کروا کے پراپر تو ان کو بھیج دیتے ہیں۔
वज़ीर आज़म के फोकल पर्सन बराए पनागाहें नसीमुर रहमान ने बताया कि लंगर खाने और पनागाहें तो जितनी ज्यादा बनाई जाएं उतनी ही कम हैं। अलबत्ता वज़ीर आज़म इमरान खान के विजन के मुताबिक इन पनागाहों के बासियों को जरूरी सहूलियात इज्जत के साथ फराहम करने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है, वो भी कोरोना SOPs की मुकम्मल पासदारी करते हुए। 2018 में जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने लोगों को सर्दी में ठिठुरते हुए देखा तो उन्होंने कहा कि ये चीज़ गैर मुनासिब है, ये हमारी रवायात के ख़िलाफ़ है, ये इस्लामी कदरों के ख़िलाफ़ है, ये इंसानियत के ख़िलाफ़। तो जल्दी से मेक शिफ्ट टेम्परेरी पनाहगाहें बना दी गई और तकरीबन आप ये समझें कि 100 से ज़्यादा पनाहगाहें जल्दी से इस्टेब्लिश हो गई। अब जो यहाँ पे ठहरे हुए हैं ना, इसमें से 60% लोग खुले आसमान के नीचे ओपन उसके अंदर रहते थे। सर्दी के अंदर बीमारी भी होती थी, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, 2 दिन काम किया, 4 दिन बीमार रहे। एक पनाहगाह के अंदर तकरीबन 100 लोगों के रात को सोने की सहूलत मौजूद है। साफ़ सुथरा बिस्तर, तकिया, कंबल और प्रॉपरली हीटेड वो और क्रॉस वेंटिलेशन, क्योंकि साथ साथ हम कोरोना वायरस की जो दूसरी लहर है उसके लिए हम बहुत ज़्यादा कंसर्न हैं। मास्क के बगैर पनाहगाह के अंदर कोई नहीं आ सकता, ना वो ठहर सकता है। हाथ धोए बगैर, हाथ धो खाना लो, हाथ धो अंदर आओ, हाथ धो फिर सो। इस्लामाबाद में और रावलपिंडी को मिला के एक दिन के अंदर या एक हफ्ते के अंदर तकरीबन 3500 लोग रात को चैन से सोते हैं। खाने वाले रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मैं कहूँ कि हर हफ्ते तकरीबन 40,000 लोगों को 40,000 people गरम न्यूट्रिशियस खाना मिलता है। बाल बच्चों की रोजी रोटी के लिए परदेस काटने वाले हों या मकामी बेघर अफराद, कहते हैं हुकूमत का एहसास प्रोग्राम इतनी सख्त सर्दी में किसी बड़ी नेमत से कम नहीं। कैमरा टीम के साथ अरहम खान, समा, इस्लामाबाद। तो इस्लामाबाद के बाद हम एक और शहर का रुख करेंगे। हम सब जानते हैं जब सर्दी की रातें होती है हर किसी को होता है हम जल्दी जल्दी घर जाएं, गर्म बिस्तर में घुस जाएं और सर्दी की जो ठंडी हवाएं उससे हम बचें। लेकिन वो लोग जिनके पास घर नहीं होते, जिनके पास ऐसे दर नहीं होते जहाँ पर वो अपना सर छुपा सकें या जहाँ पर उन्हें गर्म बिस्तर मिल सके, यकीनन ऐसे मजदूरों के लिए मुश्किलात होती हैं। जिनके पास रात गुजारने के लिए कोई जगह नहीं होती, वो रोड पर रहते हैं। लेकिन हमारी हुकूमत ने उनके लिए अच्छे इकदाम और स्पेशली महक, अक्सर रिमोट एरिया से जब आप बड़े शहर में जाते हैं रोजगार कमाने के लिए, तो वहां पर तो आपके पास ये ऑप्शन होती नहीं है कि आप इतना ऐसी कोई जगह ले लें रेंट पे जहाँ पे आप रह सकें। फॉर एग्जांपल थोड़ी सी सैलरी आपकी, अगर आप 12,000 सैलरी पे कमा रहे हैं, 10,000 आपकी सैलरी, आप उसमें कैसे एक कमरा ले सकते हैं रेंट पे और आप कैसे जो है खुद को महफूज रख सकते हैं। लेकिन हमारी हुकूमत ने इसकी जिम्मेदारी उठाई, इसको जिम्मेदारी समझा, शहरियों की परेशानी को अपनी परेशानी समझा। हम हमेशा ये बात करते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान वो जो कहते थे कि हम लोगों को वो तहफ़्फ़ुज़ देंगे, वो हक देंगे जो उनका हक है, वो उन्होंने करके भी दिखाया। जो पनाहगाहें बनाई गई उसमें उनको मुकम्मल सहूलियात दी गई। इसलिए मैं कहती हूँ कि मेरे कप्तान बहुत हैंडसम है। सज्जाद हैदर ने रिपोर्ट तैयार की पेशावर से, आपको दिखाते हैं। शहरों से पेशावर आने वाले मजदूर दिन को दिहाड़ी करके अपना टाइम तो गुजारते, लेकिन सर्दियों की रातों में उनके पास रहने की जगह नहीं थी तो वो रोडों पर जिंदगी बसर करते थे। लेकिन हुकूमत की जानिब से जब मेहमान खाने का इफ्तिताह किया गया तो अब वो यहाँ पर आकर अपनी रात गुजारते हैं। कैसे, आइए देखते हैं। हम सड़क पे रातें गुजारते थे, अब यहाँ जो ये जगह बनाया हम इसका बहुत मशकूर है। मैं यहाँ काम के लिए आई हूँ। पहले हम तो रोड पे सोते थे, फुटपाथ पे। अब गवर्नमेंट ने हमारे लिए ये जगह बनाई तो हम गवर्नमेंट की मशकूर है। अब हम यहाँ सोते हैं, बहुत अच्छी तरीके से रात बसर करते हैं। बस
जगह नहीं है, नींद का जगह नहीं है, ये तकलीफ है। बस हम लोग ये मांग रहे हैं, हम लोग को सुकून थोड़ा मिलेगा, नींद का जगह मिलेगा। मजदूर आदमी है, फिर सुबह काम पे जाते। مخکې خو موږ زیات کسان پرېښول، دلته کې تقریباً 60-70 بم پرېښول، خو اوس نن سبا کورونا ہے۔ پہلے ہم یہاں پر 60 افراد کو چھوڑتے تھے، لیکن کورونا کی وجہ سے حکومت نے ہمیں نئی گائیڈ لائنز دی ہیں، لہٰذا اب ہم صرف 30 افراد کو یہاں پر رات کو چھوڑتے ہیں۔ یہ ہے پشاور کا مہمان خانہ، جہاں دور دراز سے آئے ہوئے مزدوری والے لوگ دن کو مزدوری کر کے تو رات پہلے روڈوں پر گزارتے تھے، سڑکوں پر، لیکن اب اس مہمان خانے میں اپنی رات گزارتے ہیں۔ لیکن کورونا کے بعد حکومت کی جانب سے مہمان خانے کو گائیڈ لائن فراہم کی گئی ہے، جس میں پہلے 60 لوگ آتے تھے، اب وہاں پر 30 لوگوں کو رہائش دی جاتی ہے، جس کی وجہ سے کچھ افراد کو یہاں سے دوسرے مہمان خانے جانا پڑتا ہے۔ تو یہ ہم نے بات کی پشاور کی، اس سے پہلے ہم نے بات کی تھی اسلام آباد کی، اور ایسی بہت سی اور پناہ گاہیں دوسرے شہروں میں موجود ہیں، اور ظاہر ہے جتنی ہو کم ہے، زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے، اور اس ضمن میں بھی کام ہو رہا ہے۔ چلیے بڑھتے ہیں آگے۔ آج 1 دسمبر دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آج ایڈز سے تحفظ کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اور بڑھتے ہیں آگے، بچوں کی بات کرتے ہیں۔ ان بچوں کی بات کر رہے ہیں جو اپنے والدین کو گھر سے نکال دیتے تھے کسی بھی وجہ سے، اب وہ ایسا نہیں کر سکیں گے۔ حکومت نے ایک نیا آرڈیننس لانے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس میں 3 چیزوں پر توجہ دی جائے گی۔ مکان بچوں کی ملکیت ہے تو والدین کو بے دخل کرنے سے روکا جا سکے، مکان والدین کی ملکیت ہے تو بچوں اور ان کے شریک حیات کو بے دخل کر سکیں گے، والدین 10 روز کے اندر بچوں کو گھر سے بے دخل کر سکیں گے۔ وزیر اعظم نے وزیر قانون کی تجویز کی منظوری دے دی ہے۔ وزیر اعظم نے فوری طور پر آرڈیننس کا مسودہ تیار کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ اس خبر پر آج تفصیل سے بات کریں گے، لیکن اس پر بزرگوں کی کیا رائے ہے، ان کے کیا تاثرات ہیں، یہ جاننے کے لیے میری کو اینکر مہک بزرگ خواتین کے پاس گئیں، ان سے کچھ باتیں کی، وہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ جی شعیب، میں اس وقت موجود ہوں بنت فاطمہ اولڈ ہوم میں، اور جس سے کہ ہم بات بھی کر رہے ہیں کہ اب سندھ گورنمنٹ نے یہ سٹیپ لیا ہے کہ کوئی بھی جو بیٹا ہے جو گھر میں موجود ہے مرد، وہ کوئی بھی والدین کو گھر سے باہر نہیں نکال سکتا۔ اب جب یہ قانونی طور پر نافذ ہو جائے گا، پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ کس میں اتنی ہمت ہے، کون سا بیٹا ایسا ہے جو کہ اس کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ کیونکہ ٹھیک ہے، ہم جب بات کرتے ہیں بیٹوں کی، بچوں کی، تو آج کل کے بچے شاید ایسے ہو گئے ہیں کہ ان کا اتنا دل گردہ ہے کہ وہ اپنے والدین کو اس طرح سے ان جگہوں پر چھوڑ جاتے ہیں، اور پھر مہینے میں ایک دفعہ، یہ سال میں ایک دفعہ پوچھنے آ جاتے ہیں۔ لیکن وجہ کیا بنتی ہے؟ اور اگر سندھ گورنمنٹ ایسا سٹیپ لے رہی ہے، اس طرح کا کوئی قانون آ رہا ہے، تو پھر جو یہ مائیں ہیں، یہ وہ مائیں جن کے قدموں کے نیچے جنت، اور جنہوں نے اپنے بچوں کو بڑی محنت سے، بڑی مشکلات کو فیس کرتے ہوئے ان بچوں کو پالا، اور اینڈ پہ وہ کیا کرتے ہیں، یہ یقیناً میرے کیمرے کے مناظر آپ کو دکھائیں گے۔ ماں جی، مجھے یہ بتائیں کہ آپ یہاں پر کیسے پہنچی؟ میں اپنی سسٹر کے ساتھ آئی تھی اور اپنی بڑی خالہ کے ساتھ۔ اچھا، آپ کی بہن بھی یہیں پر ہی تھی اور آپ کی، اچھا سب یہیں پہ ہی ہیں۔ اچھا، تو میرا کوئی مسئلہ، اچھا آپ کا مسئلہ تھا، لیکن یہ میں زیادہ سے زیادہ 3 مہینے کے لیے، زیادہ یا کم سے کم 1 مہینے کے لیے ہوئی تھی، لیکن یہ کورونا کی وجہ سے کہ میری جو سسٹر ہیں وہ ڈیلے کرتی گئی۔ اب انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد میں چلی جاؤں۔ جیسے کووڈ ختم ہو گیا، کووڈ تو لگ رہا ہے بہت ہی طویل جائے گا، لیکن اب پھر میں فون کروں گی کہ اس کے تو جانے کے کوئی آثار نہیں ہے، صرف کم ہونے کا امید ہے، پوری دنیا کو کم ہونے کو امید ہے، لیکن ختم ہونا تو کم از کم، مجھے تو کم از کم نہیں لگ رہا۔ مجھے یہ بتائیں کہ آپ یہاں پر کیسے آئیں؟ میں یہاں پہ ایسے ہے کہ میری شادی نہیں ہوئی، والدین کے ساتھ رہتی تھی، تو میرے ابو کا انتقال ہو گیا، تو میرا بھائی کینیڈا سے ہے اور امی کو کہا کہ چلو کینیڈا میرے ساتھ، تو میں نے کہا میرے کو بھی ساتھ لے جانا، میرے کو اکیلی نہیں چھوڑنا۔ تو میرا بھائی کہتا ہے تم اولڈ ہوم میں رہو، پھر میں تم کو ہے نا تو ویزا کرا کے بھیجوں گا اور پھر تم آ جانا۔ تو ابھی تک اس نے نہ ویزا کرائی ہے نہ فون کرتا ہے۔ اچھا، مجھے یہ بتائیں امی بطول کہ اب ہماری جو سندھ گورنمنٹ ہے وہ ایک ایسا لا لے کے آ رہی ہے کہ کوئی بھی بیٹا، کوئی شوہر، کوئی بھائی
माँ को, बहन को, बेटी को, बीवी को घर से नहीं निकाल सकता। निकालेगा तो कानून उस पे कार्रवाई करेगा, कानून अमल में आएगा। आप इस स्टेप को कैसे देखती हैं? बहुत अच्छा कानून है, अगर ये अमल दरामल हो जाए तो सबके लिए आसानी हो जाएगी। एक और प्यारी खूबसूरत सी माँ के साथ मैं मौजूद हूँ, मैं इनसे बात करने की कोशिश करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? बस शुक्र है अल्लाह का। मुझे ये बताएं कि आप यहाँ पर कितने अरसे से हैं? मैं यहाँ 2 साल हो गए मुझे। और आप कैसे आई थी? जी मैं पहले 5 साल एडी में रही थी। अच्छा। मेरे शौहर और सास का इंतकाल हो गया था, तो मेरा बच्चा बहुत जिद्दी था। एक ही बेटा है। एक बेटा है? जी एक ही बेटा है। बहुत जिद्दी था और पढ़ने में भी कुछ अच्छा नहीं था, तो सबने कहा आप बहुत कमज़ोर हैं, आप इसको कैसे संभाल सके। इसलिए मुझे एडी में उन्होंने शिफ्ट कर दिया और मैं एडी में 5 साल रही। तो वहाँ पर कुछ मसला हो गया, फिर मैं यहाँ आ गई। मेरा बेटा ही यहाँ पर छोड़ गया। बेटा खुद छोड़ गया? जी जी। तो बेटे की भी याद आती है? हाँ याद आते हैं मिलने का। कितनी देर बाद? बस महीने 2 महीने के बाद आ जाता है। तो आप बेटे से कहती नहीं है कि बस अब मुझे यहाँ से जाना है, मैंने यहाँ नहीं रहना? बस वो कुछ काम करे, किसी लायक हो तो मैं जाऊँ ना, इस पर एतबार नहीं है मुझे। एतबार नहीं है कि अच्छे तरीके से रख सकते हैं? यहाँ पे बड़ा मजा आता है, खुश? यहाँ पे मैं खुश हूँ। अच्छा माँ जी, अपने बेटे को कोई पैगाम देना चाहें, कुछ कहना चाहें, जो आज आपके दिल में आप बोल दें? मैं यही कहना चाहूँगी कि तू मेहनत से काम कर और अपनी खुशियों को अपना, और मेरी फिक्र ना कर। अल्लाह मालिक के जो होगा देखी जाएगी। ये माएँ जिनकी मोहब्बत हम अपने लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकते। मतलब बेटा इस काबिल नहीं है कि वो अपनी माँ को रख सके या वो इस काबिल खुद को बनाए, उसके बावजूद माँ के लबों पे सिर्फ दुआ है, नसीहत है, कोई शिकवा नहीं है। कोई शिकवा इसलिए नहीं है क्योंकि वो शिकवा कर नहीं सकती, उसके दिल में आज भी मोहब्बत है। वो आज भी ये सिखा रही कि अपने लिए बेहतर कर, कल को तेरे काम आएगा। माँओं की कदर करें, ये आपकी दुनिया बनाने वाली है, आपकी जन्नत, आपकी आखिरत बनाने वाली है। अच्छा मुझे बताएं माँ जी, आपको कितना अरसा हो गया? 2 साल हो गए। 2 साल हो गए। इससे पहले कहाँ पर? कहीं भी नहीं, घर पे थी। तो फिर यहाँ पर कैसे आ गए? मेरी बहन ने रखा मुझे। अच्छा। बहुत अच्छा रखा मेरे को, भाई नहीं रखते मेरे को। क्यों? पता नहीं, पूछा नहीं आप? कहते हमारी औलाद है, हम तुमको नहीं रख सकते। बात करेंगे उनसे जिन्होंने इतनी सारी जन्नतों को इतने प्यार से, इतनी मोहब्बत से, इतने खूबसूरत अंदाज से यहाँ पर बड़े, मतलब मेरे पास लफ्ज़ नहीं है बयान करने के लिए कि उस अंदाज से रखा हुआ है। इनको समझती हैं, इनको समझाने की कोशिश करती हैं। जब हमने बात की तो हमें बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी इन माओं में नज़र आई कि पॉजिटिविटी कैसे थी। हम उन्हीं से बात करते हैं जिनको यहाँ पर सब अम्मी कह रहे हैं, तो मैं भी इन्हें अम्मी कहूँगी। मुझे ये बताएं कि इतना पॉजिटिव रहना या इतनी पॉजिटिव सोच रखना, और जब मैंने बात की तो हर कोई मुझे कहता कि हम बड़े सुकून में, हम जाना नहीं चाहते, तो मुझे इसका राज बताएं। बस इसका राज मेरा अल्लाह पे तवक्कल है। जिस तरह हर चीज़ मैंने अल्लाह के लिए शुरू की और अल्लाह को राज़ी करने के लिए शुरू की, क्योंकि नीयत थी मेरी कि मैंने अल्लाह को राज़ी करना है, चाहे मेरा अल्लाह जो भी मुझे दे, मैंने उस तरीके से अपने अल्लाह को राज़ी करना है। सो मेरे घर के अंदर जितनी भी कोई हाइपर खातून आई ना, तो वो ठंडी हो जाती है। मैं कहती है मेरे अल्लाह का काम है ठंडा करना, बिल्कुल। तो इसी तरह मुझ में भी जो हिम्मत है वो अल्लाह की तरफ से है, इनमें भी जो आ जाती है वो भी अल्लाह की तरफ से आ जाती है। फिर ये लोग मुझे देख के हिम्मत पकड़ लेते हैं। मैंने अपनी फातिमा को, जो मेरी नेबर में थी, जिसका नाम मैंने इसको दिया हुआ है, वो फातिमा को मैंने इस तरह देखा था, वो अकेलेपन में ना मौत मांगती थी कि या अल्लाह मौत दे, या अल्लाह मौत दे। रातों को रोती थी, तो मेरा यही होता था
کہ یہ موت مانگنا بھی خودکشی ہے. تو آسانیاں بانٹنے کے لیے میں اللہ سے میں بھی کہتی تھی کہ یا اللہ پاک ایسا کام دے جو کہ صرف میں تیرے لیے کروں, تجھے راضی کرنے کے لیے کروں. تو یہ سب کچھ یہی ہے. اب ان کو جب یہ لوگ آتے ہیں تو یہ بھی بہت زیادہ دکھی ہوتے ہیں, کیونکہ اپنا گھر اپنے چھوڑنا آسان کام نہیں ہے. آسان باہر آپ کو جہاں مرضی سکون ملے, جو اپنا ہے وہ اپنا ہے. کیونکہ جب آنکھ کھلتی ہے تو اپنوں کو دیکھتے ہیں نا, تو جب مرتے ہیں تب بھی اپنے پاس ہو تو وہ موت بھی آسان ہو جاتی ہے. جو بل ہے جس پر بات ہو رہی ہے, خدا کرے کہ اس پہ عمل درآمد اسی طریقے سے ہو کہ کوئی بیٹا, کوئی بھائی, کوئی شوہر, گھر کا کوئی بھی مرد کسی بھی عورت کو نہ نکال سکے, یہ نہ کہہ سکے کہ یہ گھر, یہ چادر اور چار دیواری اب تمہاری نہیں ہے اور تمہیں اب کسی اولڈ ایج ہوم میں, کسی ایدھی سینٹر میں ہم تمہیں چھوڑ کے آئیں گے. خدا را ان چیزوں کو سوچیں. میں بار بار اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ موت برحق ہے, اور یہی چیز آپ کی جنت بنائے گی اور یہی چیز آپ کی دنیا بنائے گی. بے شک ماں کے قدموں تلے جنت ہے. ماں کی نافرمانی کرنے کا تو کسی کو سوچنا بھی نہیں چاہیے, ذہن کے کسی گوشے میں خیال آنا بھی نہیں چاہیے. خدا نہ خواستہ ہو جائے تو اللہ تو مہربان ہے, 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے. تو ماں سے معافی مانگے, ماں معاف کر دے گی. اب جب ماں معاف کر دے تو خدا بھی معاف کر دیتا ہے. نافرمان اولاد اپنے والدین کو کسی بھی صورت گھر سے نہیں نکال سکے گی. ترجمان وزارت قانون کے مطابق وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم صاحب نے والدین کے حقوق سے متعلق مسودے پر وزیر اعظم عمران خان صاحب سے مشاورت کی ہے, اور اس قانون کے تحت بچوں کو والدین کو گھروں سے بے دخل کرنے سے روکا جا سکے گا. اسی پر آج ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کر رہی ہیں عالیہ سارم. عالیہ بھابی کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا کرم. اچھا عالیہ بھابی مجھے بتائیں کہ نو میٹر واٹ سرکمسٹانس از, لیکن یہ تو کہیں سے بھی جسٹیفائی نہیں ہے. وہ چاہے آپ کے میاں بیوی کی آپس کا ریلیشن ایسا کہ وہ نہ سپورٹ کر رہے ہوں پیرنٹس کو, یا اکنامک کنڈیشنز ایسے ہوں, کوئی بھی کنڈیشن ہو, یہ تو جسٹیفائی نہیں ہو سکتا کہ آپ نے ماں باپ کو گھر سے نکال دیا, ماں باپ کو چھوڑ دیا. نہیں, ماں باپ کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ ان کا خون رگوں میں دوڑ رہا ہے, ان کی ہر چیز آپ اپنے ساتھ, یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ ان کی ہر چیز آپ نے لے لی اور پھر آپ ان کو ڈسون کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ ہو نہیں سکتا. اور ماں باپ جس گھر میں بھی ہوتے ہیں اس گھر میں برکتیں, اگر میں ایک روحانی اس حوالے سے کہوں تو برکتیں آتی ہیں. اب میں دنیاوی اعتبار سے بات کرتی ہوں کیونکہ دنیا بہت پریکٹیکل ہو گئی ہے. تو بزرگ یا تجربے کار لوگ ہمیشہ آپ کو فائدہ پہنچاتے ہیں اپنے تجربے سے. اب میں بچوں کے حوالے سے بات کرتی ہوں. بچے اپنے ماں باپ سے زیادہ جلدی کنیکٹ ہوتے ہیں نانا نانی اور دادا دادی بالکل ایسے ہے. اب میں ایک اور اینگل لاتی ہوں کہ اگر ہمارے یہاں کا دور ایسا ہے کہ میاں بیوی دونوں کماتے ہیں, تو جو ریٹائرڈ لوگ ہوتے ہیں, جو بزرگ لوگ ہوتے ہیں, وہ بہت پرسکون ہو کے گھر میں ایک جگہ بیٹھے ہوتے ہیں. وہ آپ کے بچوں کو بہت بہتر چلاتے ہیں, بہت بہتر سکھاتے ہیں, زندگی بتاتے ہیں. آپ کے گھر کی جو میٹس ہیں جو آپ کے گھر میں 10 طرح کی پرابلمس کریٹ کر سکتی ہیں, وہ انہیں بھی مینیج کرتے ہیں. اور جب آپ باہر سے تھکے ہارے گھر آتے ہیں اور گھر کی جیسی فضا آپ کو ملتی ہے, ماں کی گود میں آ کے آپ جو بھی بتاتے ہیں, ماں کہتی ہے سب ٹھیک ہے, سب ٹھیک ہو جائے گا, تو آپ کو لگتا ہے دنیا میں سب ٹھیک ہو گیا. کیونکہ جب ہم پہلی بار روئے ہوتے ہیں اور ماں کی گود میں آئے ہوتے ہیں, تو ماں نے اس وقت ہمیں بتایا ہوتا ہے کہ تم دنیا میں آ گئے ہو لیکن میں تمہارے ساتھ ہوں. اگر اوپر اللہ ہے تو نیچے اس دنیا میں صرف ماں ہے جو آپ کے ساتھ ہوتی ہے. لیکن باپ بالکل پریشان نہ ہو, کیونکہ اس ماں کی سپورٹ اس شوہر کے ہی ساتھ ہے. اگر باپ سرپرستی نہ کرے تو ماں اکیلے کچھ نہیں کر سکتی. بہت خوبصورت اللہ نے ٹیم بنائی ہے. آپ چاہے روحانی طور پہ دیکھیں, اسلامک وے میں دیکھیں یا دنیاوی اعتبار سے دیکھیں, بہت قیمتی ہیں ماں باپ. لیکن عالیہ بھابی بہت سارے لوگ یہ نہیں سمجھتے. میں جب کل شیلٹر ہوم میں گئی تو میں نے دیکھا وہ مائیں جنت ہیں, وہ زمین پہ ہمارے لیے جنت ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ اب ہم واپس نہیں جانا چاہتے, اب ہم جو ہے واپس اگر ہمیں لینے بھی ہیں ہم نہیں جائیں گے. مطلب بچے اتنے بے ضمیر کیوں ہو گئے؟ جب آپ کے پاس آتے ہوں گے ماں باپ کو چھوڑنے کے لیے, آپ وجہ پوچھتی ہوں گی, کیسے ان کا دل کرتا ہے؟ نہیں بتاتے. کئی دفعہ نہیں بتاتے. ان کی وہ کھولنے میں, وہ پرت کھولنے میں مجھے ہفتوں بھی لگ جایا کرتے ہیں, سالوں بھی لگ جایا کرتے ہیں. کیا خوبصورت بات ہے کہ اولاد تو کھل کر ماں باپ کے لیے کوئی بھی جملہ بول دیتی ہے, لیکن ماں باپ برائی نہیں کرتے. اور دنیا کے سامنے بالکل نہیں کرتے. نہیں تھا ماں کی زبان پہ کوئی, مطلب ایک ہوتا نا ہم ہو نا, ہم بھڑاس نکالیں دل سے کہ اس نے یہ کر دیا. ماں نے ایک شکوہ نہیں. ماں بد دعا نہیں دیتی. ماں کیا باپ کیا. اور اگر یہ لوگ بد دعا دے دیں تو سیدھی عرش پہ جاتے ہیں اور ہلا دیتی ہے. مکافات عمل بھی ہے. آپ کیسے ان چیزوں کو بھول سکتے ہیں؟ ایک دانشور, ایک سمجھدار بندہ کیسے بھول سکتا ہے کہ اگر ہم زندہ رہے تو بڑھاپا ہم پر بھی آئے گا. ٹھیک ہے عالیہ بھابی, تھوڑا سا ہارش ہو سکتا ہے میرا یہ سوال ہو, جب ہم کہتے ہیں کہ دنیا مکافات عمل ہے, اور جب ہم ایسے خبریں دیکھتے ہیں کہ اولاد نے ماں باپ کو نکال دیا, پھر ہم کہتے ہیں کہ آج تم نکال رہے ہو, کل کو تمہاری اولاد بھی نکالے گی, تو ڈز دیٹ مین وہ والدین انہوں نے بھی
ایسا کیا ہوگا؟ کیا اس کا مطلب میں یہ سمجھوں؟ نہیں، دیکھیے اللہ تعالیٰ بہت غفور رحیم ہے. وہ دو طرح سے دنیا کو لے کر چلتا ہے. اللہ کسی کو دے کے آزماتا ہے, کسی سے لے کر آزماتا ہے. تو کس نے کیا کیا ہم ججمنٹل ہو ہی نہیں سکتے, لیکن ہر بندہ انڈیویجول ہے, اپنے عمل کا جواب دے وہ خود ہے, اور جو ماں باپ نے کیا اس کے وہ جواب دے ہوں گے, اپنے ہم عمال کے خود جواب دے ہوں گے. کیونکہ ہر کسی نے اپنی قبر میں سونا ہے, قبر میں بھی, ایون دنیا میں بھی. دیکھو میں ایک بات بتاؤں, یہ صدی جو ہم نے گزاری ہے, جب سے دنیا بنی ہے, قائم ہوئی ہے, یہ بدترین صدی ہے. لوگ اس کو کہتے ہیں یہ ترقی یافتہ صدی ہے, کیونکہ میں اس صدی کی پیدائش ہوں. یہ جب سے بدترین صدی ہے. وہ چیلنجز, اتنے چیلنجز ہیں جس کو ہم سائنسی ترقی کہہ رہے ہیں. ہم نے بہت جگہوں پہ, اگر آپ قدرت کا قانون دیکھیں تو قدرت کے قانون میں کوئی اپنے لیے نہیں جیتا. کبھی آپ نے, میں یہ سمجھتی ہوں, دریا کبھی اپنا پانی نہیں پیتا, سورج کبھی اپنی توانائی کو استعمال نہیں کر رہا ہوتا, پھول کبھی اپنی خوشبو نہیں سونگھ رہا ہوتا, درخت کبھی اپنا پھل نہیں کھا رہا ہوتا. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو دینے کی ہیں. انسان وہ واحد مخلوق اس وقت مجھے نظر آ رہی ہے جو انتہائی خود غرض زندگی گزار رہی ہے. وہ دوسروں کو کچھ دینے کو تیار نہیں, صرف اپنے لیے جینا چاہتی ہے. اور وہ لوگ, وہ آرگنائزیشنز جو ان کو دیکھ رہی ہیں, اس میں چاہے وہ SROS ہو یا اس میں ہیلپ ایج انٹرنیشنل ہو, سندھ رورل سپورٹ آرگنائزیشن ہو, یہ ساری تنظیمیں ہیں. اب مجھے بتائیے کہ ماں باپ کی محبت سکھانے کے لیے تنظیمیں بنانی پڑیں گی, اپنے بزرگوں کو سمیٹنے کے لیے تنظیمیں بنانی پڑیں گی, اور قوانین سارے موجود ہیں. قوانین پر امپلیمنٹیشن اس لیے نہیں ہو پا رہی کہ یہ چیز دل سے ہے. آپ قانون کے حوالے سے بہت ساری ہم بات کر رہے تھے, ابھی شعیب آپ کہہ رہے تھے, لیکن آپ اس میں یہ دیکھیے ماں باپ کو گھر سے نکالنے کے لیے نا پولیس کو نہیں بلانا پڑتا. میں آپ سے یہ ایک جملہ, شعیب, ایک جملہ ماں باپ کو کہتا ہے, وہ کہتے ہیں ہم روڈ پہ مر جائیں گے اس اولاد کو جس کو ہم نے خاک سے پاک کیا. تو دیکھو میں ایک تو وزیر اعظم صاحب سے ایک بات یہ کہنا چاہوں گی کہ وہ لوگ, عمران خان صاحب اس چیز کو ضرور دیکھیں, وہ لوگ جو سالوں سے یہ کام کر رہے ہیں, بے شک ان کا جذبہ بہت اچھا ہے, اللہ تعالیٰ اس چیز کو آگے بڑھائے, ان کو ضرور آن بورڈ لیں. میرے پاس یا میری جیسی اور تنظیموں کے پاس, فلاحی تنظیموں کے پاس وہ ایکسپیرینسز ہیں, وہ جملے ہیں جو ان بوڑھے لوگوں کی سوچ ہوتی ہے. تو ہم سے پوچھیں کہ ان لوگوں کے ذہن میں کیا چلتا ہے. جیسے میں نے کہا کہ آپ قانونی طور پر ان کو محفوظ کر دیں گے, لیکن جو بزرگ میرے پاس شیلٹر ہوم میں رہتے ہوئے اولاد کے لیے برا نہیں کہتے, کیا وہ کورٹ کچہری کے دروازے کھٹکھٹائیں گے؟ نہیں کھٹکھٹائیں گے. اور دوسری بات یہ کہ انہیں گھر سے نکالنے کے لیے 2 جملے ہی کافی ہیں. ان کو آپ بے عزت کر دیں ذرا سا بھی, وہ نکل جاتے ہیں, پھر وہ پلٹ کر نہیں آتے. تو اگر کرنی ہے تو بے شک قانون بنائیں, بہت اچھی بات ہے, لیکن سب سے زیادہ فوکس تربیت پر کریں. خدا کے لیے ہمارے ہاں ہمارے معاشرے کا وہ مائنڈ سیٹ بنا دیں, تھیراپی سینٹرز بنائیں, کاؤنسلنگ سیشنز رکھیں, وہ باتیں کریں جس سے ہم اپنی قوم کو, اپنے بچوں کو اس جگہ لے جائیں. ہم بہت اچھے لوگ تو نہیں ہیں, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ میری ماں کے انتقال کو 6 سال ہونے کا ہے. سردیوں میں جان میں ہی ان کا ہوا تھا, 10 جان کو. 3 سویٹر ہیں ماں کے میری, 2 سویٹر تو میں پہنتی ہوں پچھلے 6 سال سے, اور 1 سویٹر میں نے ایسے تہہ کر کے پولیتھین میں رکھا ہے کہ ماں کی خوشبو ہی نہ اڑے اس سے. اس کو ماں کو ملنے کو دل ہوتا ہے تو اس کو سونگتی ہوں, اور 2 کو جب میں پہنتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ ماں زندہ ہے. کتنی پیاری بات آپ نے کی ہے کہ ماں محسوس ہو, ماں کی خوشبو محسوس ہو, اس لیے وہ سویٹر آپ نے ابھی تک دھلوایا ہی نہیں, ایسے پیار سے رکھا ہے اپنے پاس. بچے, میں جب وہ سویٹر پہنتی ہوں تو میرے بچے خوش ہوتے ہیں کہ نانی زندہ ہیں. میرے بچے میری ماں کے کپڑے تک پہچانتے تھے, ان کے سویٹرز پہچانتے تھے, تو وہ بھی خوش ہوتے. تو کیسے لوگ کہہ دیتے ہیں کہ بچوں کی وجہ سے ماں کو چھوڑا, خرچے کی وجہ سے ماں کو چھوڑا, بنی نہیں تو ماں کو چھوڑا. یہ تو بہت خوبصورت رشتہ ہے, یہ تو ٹوٹتا ہی نہیں ہے. تو میں نہیں, ان سویٹرز کو دیکھ کے میری اگلی نسل بھی جیتی ہے, وہ بھی خوش ہوتی ہے. اور میں بہت ساری چیزوں سے اس لیے نہیں ڈرتی کہ وہی آپ کی والی بات کہ جب میں نے اچھا کرنے کی کوشش کی ہے تو مجھے قوی امید ہے کہ انشاءاللہ میرے ساتھ اچھا ہوگا. اس میں کوئی شک نہیں ہے. سالف, بس آپ نے یہ بات کی تو میں ایک بات ایڈ کرتا ہوں. میری والدہ جب بھی کراچی آتی ہیں, اور اگر 2 ہفتے کے لیے آئیں, 4 ہفتے کے لیے, جیسی وہ جاتی ہیں, میں اس 2-3 دن میں ان کے روم میں سوتا ہوں جس میں وہ سوتی ہے. تو میری بیگم مجھے کہتی ہے کیا, میں نے کہا مجھے فیل ہو رہا ہے کہ میری ماں یہیں پر موجود ہے. تو یہ میرے بچے بیمار ہوتے ہیں تو وہ بستر میں میری جگہ پر آ کر سو جاتے ہیں. وہ بیماری میں جب میری جگہ پر سوتے ہیں تو انہیں سکون ملتا ہے. یہ بانڈنگ کیسے ٹوٹ سکتی ہے؟ یہ جو لوگ اس طرف لے کے جا رہے ہیں, اور دیکھو لے کے صرف ایک ہی طرح جا رہے ہیں,
ایک ہمارے بچوں کے ذہنوں کو پراگندہ کیا جا رہا ہے, ان کی انرجی, ان کی سوچوں کو کسی دوسری طرف لے جایا جا رہا ہے. لیکن یہ اتنا پیور رشتہ ہے, آپ کسی بھی طرح اس کو ایک دفعہ پلٹیے تو صحیح, یہ نانا نانی ایسے جکڑ لیں گے بچوں کو. دیکھو الگ ہونے کا فیصلہ تو ماں باپ ہی کیا کرتے, میں بچوں کو قصوروار نہیں ٹھہراتی, تو کم سے کم ان لوگوں کو آپ سمجھائیے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. ابھی ایک اس پہ چلی تھی نا سوشل میڈیا پہ, ایک بچی اپنی اسکول کی وہ ایکٹیویٹی کی وجہ سے گئی, تو وہاں اس کی دادی موجود تھی. اس کو اچانک دادی کو دیکھ کے, تو ایک تصویر میں نے دیکھی تھی کہ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے. بد نصیب ترین وہ ماں باپ تھے جنہوں نے یہ کام کیا. اب ان کی بیٹی زندگی بھر اپنے ماں باپ کی اس طرح عزت نہیں کر پائے گی, اور جب کبھی بھی وہ ان کے لیے اچھا سوچے گی تو وہ اس کے ذہن میں وقت موقع آئے گا. اور ہم احسان نہیں کرتے, ہم اپنے والدین پر احسان نہیں کرتے, یہ ان کا حق ہے. اور حکومت بھی ان بوڑھے لوگوں پر احسان نہیں کر رہی ہے, یہ ان کا حق ہے. انہوں نے اپنے بچوں کو, اپنے شہر کو, اپنے ملک کو, دنیا کو ایک چیز صرف کی ہے پوری زندگی واپسی میں. اور بوڑھوں کو دیکھو 2 چیزیں چاہیے ہوتی ہیں, یہ میں بتا دوں, صحت مند زندگی اور عزت. یہ 2 جملے ہر ایک کے ذہن میں بالکل کلیئر ہو جانے چاہیے. یہ نہ سوچئے گا کہ آپ نے ان کو بستر دے دیا یا میڈیکل تو چیزیں ڈن ہو گئیں. نہیں, 2 چیزیں, صحت مند زندگی اور عزت, اس کا ایک آپ کو مکسچر دینا پڑے گا. اور جو فلاحی تنظیمیں, جیسے میں آپ کو کہتی رہی کہ وہ اولڈ ایج انٹرنیشنل ہو یا پروگرامز ہوں, اور ابھی جو انہوں نے ایکٹ پاس ہوا ہے 2014 میں جو ہوا تھا, اور 2016 میں وہ ایکٹ پاس ہوا, سینئر سٹیزن ایکٹ, بہت خوبصورت ایکٹ ہے. قوانین چیزیں موجود ہیں, اس کو فارورڈ نہیں کرتے. اور وہاں پر کہا جاتا ہے کہ اگر ہم کوئی بات کریں گے تو اپوزیشن کھڑی ہو جائے گی. خدارا, اپوزیشن کے بھی ماں باپ ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کھڑا ہونے دیں انہیں. آپ جب کوئی اچھا عمل کریں گے تو اس کا کریڈٹ آپ کو ملے گا. اور بیمار اور بزرگوں کی دعائیں آپ کو کہیں سے کہیں لے جا سکتی ہیں. انڈیویجول کے لیے بھی ہے اور یہ حکومت کے لیے بھی پیغام ہے. زبردست, تھینک یو سو مچ. عالیہ بھابی آپ ساتھ موجود تھیں, اور بڑا خوبصورت آپ نے, میں کہتا ہوں اس پہ اپنا تجزیہ میں کہوں گا اس کو جو شامل کیا, بڑی باتیں آپ نے کی ہیں. چلیے بڑھتے ہیں آگے, اور ہمارے پاس آگے ایک ٹویٹ ہے جو کہ ہم نے آپ کو دکھانی ہے. وہ ٹویٹ ہے اسد عمر صاحب کی, اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ کینیڈا میں ویکسین لگانے کی مہم کی ذمہ داری ایک سینئر جنرل کو دے دی گئی ہے. ذرا کینیڈا کے اخبار تو دیکھیے, کہیں کینیڈا کی اپوزیشن نے یہ تو نہیں کہہ دیا کہ جسٹن ٹروڈو تم تو سلیکٹڈ نکلے, ایک کٹ پتلی ہو اور ہمارا مقابلہ تم سے نہیں تمہیں لانے والوں سے ہے. یعنی وہاں پر بھی یہ ہو رہا ہے جناب, اور اس پہ کوئی تنقید نہیں کر رہا. تو ظاہر ہے یہ خبر اس طرح شیئر کی کہ یہاں پر معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی جرنیل کسی کام کو سنبھال لے تو تنقید کرتے ہیں. کچھ ذمہ داری اگر وہ سنبھال لیتے ہیں یا کام کرنے لگ جاتے ہیں تو پھر ہماری اپوزیشن کہتی ہے جی دیکھیں یہ تو سلیکٹڈ تھے, اور اب ہم ان کے بارے میں بات کریں جی جو ان کو لے کر آئے ہیں. تو میرے خیال سے کہ یہ غلط ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں جناب, وقت بڑا کم ہے. سبزی اور پھلوں کی قیمتیں ملک بھر میں تو کیا ایک شہر کی سب مارکیٹوں میں بھی یکساں نہیں ہو سکتی. اشرافیہ کے لیے ریٹ اور ہوں گے اور سفید پوش طبقے کے لیے اور ہوں گے. وزیر اعظم صاحب کے معاون خصوصی شہباز گل صاحب نے ٹویٹ کیا تھا جس پر ہم نے کل بھی بات کی تھی, اور کہتے ہیں کہ حقیقت میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہر شہر میں ایسا ہوتا ہے, ہر ملک میں ایسا ہوتا ہے. پوش علاقوں میں چیزیں مہنگی ملتی ہیں اور دوسرے علاقوں میں چیزیں سستی ملتی ہیں. ہمارا سوال صرف اور صرف یہ تھا کہ جو ریٹ لسٹ دی جاتی ہے کیا اس ریٹ لسٹ کو فالو کیا جاتا ہے. وہ ریٹ لسٹ ہر علاقے کے حساب سے ہوتی ہے, اس کے رینٹ کو دیکھتے ہوئے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اگر اسلام آباد کی بات کریں, جنا سپر ہو, F10 ہو, ای سیکٹر, نہیں وہ پوش علاقے جہاں پر اشرافیہ رہتے ہیں وہاں کی ریٹ لسٹ الگ ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ جو دیگر سیکٹرز ہیں جیسے کہ آئی سیکٹرز ہیں وہاں کی ریٹ لسٹ الگ ہوتی ہے. پشاور موڑ کی ریٹ لسٹ الگ ہوتی ہے. تو سوال صرف اتنا تھا کہ کیا ریٹ لسٹ فالو ہوتی ہے نہیں, اور یہی دیکھنے کے لیے ہمارے رپورٹر فرار ربانی مختلف مارکیٹس میں گئیں. کیا انہوں نے دیکھا, آپ کو دکھاتے ہیں. یہ تو ہم نے بات کی تھی اسلام آباد کی, کیونکہ ہم آپ کو دکھانا ہی چاہ رہے تھے کہ اگر ایک مہنگا علاقہ ہے جیسے کہ F7 ہو, F6 ہو, تو وہاں پر ریٹ کیا ہوتا ہے, اور اگر کوئی ایسا علاقہ ہو یعنی پشاور موڑ ہو یا I10, I9, I8 وہاں پر ریٹ کیا ہوتا ہے, یا کراچی کمپنی میں ریٹ کیا ہوتا ہے. کیونکہ وہ مارکیٹ جہاں لوگ جاتے ہیں کہ سستا ملے گا. ذرا دوبارہ سے دکھاتے ہیں آپ کو کہ فرا نے کیا دیکھا. جہاں دکانیں مہنگی ہوں گی یا کرائے زیادہ ہوں گے وہاں چیزیں بھی تو مہنگی ملیں گی نا. یہ سادہ سا فارمولا وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل نے عوام کو سمجھا دیا. کہتے ہیں اب پوش علاقوں میں چیزیں بھی تو مہنگی ملیں گی, لیا والے ریٹس تھوڑی ملیں گے. اسی حوالے سے ہم موجود ہیں اسلام آباد کی F7 مارکیٹ میں, اور یہاں پر جانتے ہیں کہ سبزیوں اور پھلوں کے کیا ریٹس ہیں. پیاز جو ہے یہ 70 روپے کلو, ٹماٹر اچھے والا ٹماٹر جو چوز کرتے ہیں وہ 140 روپے کلو, اچھا آلو جو ہے 100 سے اوپر آ رہا ہے, اچھا سیب ہے 150 روپے کلو, کیلا
150 रुपये दर्जन। अमरूद जो है अच्छा अमरूद 130 120। महंगे इलाकों से अब रुख करते हैं सफेद पोशों की नगरी यानी अपारा मार्केट का, और वहाँ पर भी इन्हीं चीज़ों के निर्ख जानते हैं। टमाटर जो है वो आज 120 रुपये किलो है, और प्याज 70 रुपये किलो है, आलू 80 रुपये किलो है। पॉश और सफेद पोश इलाकों में कीमतों का फर्क 20 से 50% तक गोया शहबाज गिल के फॉर्मूले में सदाकत तो नजर आ रही है। कैमरामैन अवैस काजी के साथ फरार रब्बानी, समा, इस्लामाबाद। एक ब्रेक लेते हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो कहानी आपके सामने रखेंगे कि अब मुल्क में लड़कों से ज्यादा लड़कियां नशा कर रही हैं। क्यों, रोका कैसे जा सकता है, इनका मुस्तकबिल कैसे संवारा जा सकता है, इस पर करेंगे बात ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। जैसे ब्रेक पर जाने से पहले शुएब ने कहा था कि अब हम बात करेंगे उन लड़कियों की जो कि हमें नजर आ रहा है कि लड़कों से भी आगे बढ़ गए हैं किस काम में, नशा करने में। लड़कियां नशा करने में अब पीछे नहीं हैं। तालीमी इदारे हों, सड़कें हों, फुटपाथ हो या फिर बागात, अक्सर जगहों पर मुनशियात के आदी अफराद नजर आते हैं। विफाकी वजीर बराए इंसदाद मुनशियात आज़म सवाती ने समा को एक इंटरव्यू दिया और इस इंटरव्यू में बताया कि मैक्सिको सिटी की तरह कराची को भी, यानी पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची जिसे ड्रग कैपिटल कहा जा चुका है, ये ड्रग कैपिटल बन गया है। ये भी इंकशाफ किया अपने इस इंटरव्यू में कि लड़कों के निस्बत लड़कियों में ड्रग्स का इस्तेमाल ज्यादा हो गया है। उन्होंने बताया कि तालिबात को बचाने के लिए मोबाइल ऐप तैयार कर रहे हैं। अगर मैं बात कर लूं 2013 के नेशनल सर्वे और सरकारी अदादोशुमार की, तो उसके मुताबिक पाकिस्तान में नशा करने वाले अफराद की तादाद 67 लाख थी। लेकिन जब हम ये बात करें 2013 की, यहाँ पर हमें जहन में ये रखना चाहिए कि 2013 के सर्वे को अगर देखते हुए हम एक ऐप लॉन्च करें तो हमें एक रीसेंट सर्वे करना चाहिए गवर्नमेंट को कि ऐप लॉन्च करने से पहले आपको पता हो कि अभी जो मौजूदा अदादोशुमार है वो कहां तक है, वो किस सतह को छू गए हैं, आया उसमें लड़कियों की तादाद ज्यादा हो गई है या फिर कोई और मसला है। अच्छा, यूं तो हम आज बात करें कराची की कि जिससे मुतालिक कहा गया कि ये ड्रग कैपिटल बन चुका है, और चंद साल पहले इस्लामाबाद से मुतालिक भी ऐसा कहा जाता था कि इस्लामाबाद की जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जितने कॉलेजेस हैं, वहाँ पर भी स्टूडेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा ड्रग्स इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन अभी हम बात लाहौर की भी कर लेते हैं कि लाहौर ज़ाहिर एक बड़ा शहर है और वहाँ से मुतालिक भी खबरें यही हैं कि वहाँ पर भी ड्रग्स का इस्तेमाल खुलेआम हो रहा है। इस वक्त जो आप मैप हम दिखा रहे हैं, यहाँ पर वो इलाके 25 ऐसे इलाके हैं जहाँ पर नशों का इस्तेमाल ज़्यादा होता है। कुछ ऐसे पार्क्स हैं, कुछ ऐसे चौक्स हैं जहाँ पर नशों के आदी अफराद को देखा जाता है। ये वो इलाके हैं मोस्ट अफेक्टेड एरियाज ऑफ लाहौर जहाँ पर नशे का इस्तेमाल बहुत आम हो चुका है। और दूसरी जानिब अगर हम यूएन रिपोर्ट की बात करें तो पाकिस्तान में 76 लाख अफराद नशे की लत में मुब्तला हैं, जिसमें 78% मर्द और 22% खवातीन है। हर साल पाकिस्तान में 40,000 अफराद नशा करते हैं, यानी नशा करना शुरू करते हैं, वो स्टार्ट करते हैं, वो पहला कदम लेते हैं। पंजाब की बात करें, पिछले कुछ सालों में इंजेक्शन के जरिए नशा करने वालों की तादाद में तेजी से इजाफा हुआ है। ये बात आज हम इसलिए कर रहे हैं कि वो चाहे लड़का नशा करे या चाहे वो लड़की नशा करे, तो जाहिर है हमें इस पर बात करना ज़रूरी है कि हमें इनको बचाना है। ये कौम का मुस्तकबिल है। ये हम ये नहीं कह सकते कि एक लाइटर नोट पे एक बात की जाती है कि लड़का अगर सिगरेट पिए तो फेफड़े ख़राब होते हैं, लड़की अगर पिए तो कैरेक्टर ख़राब होता है। ये बात तब की जाती है जब कहा जाता है कि अगर लड़का पी रहा है उसके आप फेफड़ों की बात करें तो लड़की को आप इस तरह क्यों टैग करते हैं। तो मैं ये बात सिर्फ इसलिए करना चाहूँ, वो लड़का हो या लड़की हो, वो नशा अगर इस्तेमाल कर रही है या कर रहा है तो हमें उसको बचाना है। और अगर इस माशरे में जिसमें हम देखते हैं कि लड़कियों की तरबियत पर ज़्यादा फोकस होता है, जिस माशरे में हम ये देखते हैं कि लड़कियों को उस तरह से घरों से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं होती, ये वो माशरा है जहाँ पर लड़कियों को घरों में रखा जाता है, वो माशरे लड़कियों को आज़ादी उस तरह से नहीं होती। उस माशरे में अगर लड़कियाँ ज़्यादा ड्रग्स इस्तेमाल कर रही हैं, ज़्यादा पार्टीज़ में जा रही हैं, अपनी हेल्थ ख़राब कर रही हैं, अपना मुस्तकबिल ख़राब कर रही हैं, तो हमें फिर सोचना है कि गलती कहाँ पर हो रही है, कोताही कहाँ पर हो रही है। बट एट द सेम टाइम महक, यू राइटली सेड कि 2013 का एक सर्वे, अब 7 साल हो चुके हैं, एक और सर्वे आना चाहिए। आप एप्लीकेशन जरूर लॉन्च कीजिए, बट बिफोर यू डू दैट, डू सर्वे। ये बहुत जरूरी है ताकि मालूम तो हो कि असल में हकाइक क्या है, हकाइक तब्दील हुए भी हैं या नहीं, इनकी शरह बढ़ गई। और सबसे एक इम्पॉर्टेंट चीज के
ہمارے تعلیمی ادارے، بالکل، وہ ہمارے تعلیمی مراکز جہاں پر بچے اس لیے جاتے ہیں، والدین اتنا ٹرسٹ کر کے بھیجتے ہیں کہ وہاں پہ وہ تعلیم حاصل کریں گے، لیکن وہاں پر ہوتا کیا ہے، وہاں پہ ایسی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، اور جب تعلیمی ادارے، تعلیمی مراکز ایسی ایکٹیویٹیز کا حصہ بن جائے تو پھر یقیناً یہ تو الارمنگ چیز ہے کہ آپ جہاں تعلیم حاصل کرتے ہیں وہاں پر ایسی چیزیں ہونا شروع ہو گئی۔ تو اس پر ہم بات کریں گے کہ تعلیمی اداروں میں اس کو روکا کیسے جا سکتا ہے، اور کیا یہ مسئلہ صرف تعلیمی اداروں میں یا کہ ادروائز بھی۔ کنسلٹنٹ انسداد منشیات مہم سید ذوالفقار حسین صاحب ہمیں جوائن کریں، ان سے ہم اس سے متعلق بات کریں گے۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر یہ جو بات کی گئی ہے اعظم سواتی صاحب کی جانب سے، میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی اس میں رائے کیا ہے، کیونکہ ہمارے پاس سرکاری اعداد و شمار تو نہیں ہے 2013 کے بعد۔ سر کیا واقعی ایسا ہے لڑکوں کی نسبت لڑکیاں زیادہ منشیات میں ملوث پائی جا رہی ہیں، یا کہ صرف یہ آبزرویشن ہے ابھی؟ بہت شکریہ جی آپ کا کہ آپ نے اہم ایشو پہ موقع دیا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ لڑکوں کے ساتھ ساتھ جو ہماری نئی نسل ہے، خاص کر لڑکیاں ہیں، ان میں بھی ڈرگز کا جو ریشو ہے وہ بڑھ رہا ہے۔ لیکن ابھی آپ نے جس طرح کہا کہ 2013 کا جو نیشنل سروے تھا، اس کے بعد کوئی بھی سروے ابھی تک نہیں آیا، اور بینگ ایز اے ایکسپرٹ جو 2013 کا سروے تھا اس میں 6.7 ملین پیپل آر یوزنگ ہارڈ اینڈ سافٹ ڈرگ ایکسپٹ الکوہل، اس میں شراب کا ذکر نہیں ہے۔ صحیح۔ تو بینگ ایز اے ایکسپرٹ میں کہہ سکتا ہوں کہ 2020 جو ہے ابھی 2020 یا اس کے بعد پاکستان میں نشہ کرنے والے افراد کی تعداد 10 ملین یعنی 1 کروڑ تک پہنچ چکی ہے۔ اور جب ہم سروے کی بات کرتے ہیں، واقعی اس میں کوئی شک نہیں کہ جب چیزوں کو چینلائز کیا جاتا ہے، ان پرابلم کو سالو کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو سب سے پہلے روٹ کاز کو تلاش کیا جاتا ہے۔ اور سروے جو ہے ہم نے کئی بار، میں نے بھی UNODC اور منسٹری آف نارکوٹکس کنٹرول بورڈ سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ نیا سروے ہو جس پہ ایک، کیونکہ آبادی کی ریشو بہت زیادہ بڑھ چکی ہے۔ میں لاہور کی مثال دینا چاہتا ہوں۔ لاہور میں اس وقت 1 کروڑ 20 لاکھ کی آبادی ہے، اور 1 کروڑ 20 لاکھ کی آبادی میں 10,000 سے پلس لوگ جو سڑکوں، باغوں، پارکوں، فٹ پاتھوں پہ بیٹھ کے زندگی گزار رہے ہیں، نشہ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نیئر اباؤٹ 4 لاکھ کے قریب جو لوگ گھروں میں اور باہر بیٹھ کے شراب، چرس، بانگ، نسوار، گٹکا، کرسٹلائز، ہیش، LSD، STC کا استعمال کر رہے ہیں۔ اور اب بات میں کرتا ہوں منسٹر صاحب کے بیان کی۔ بالکل وہ ایک کمپیٹنٹ اتھارٹی ہیں، وزارت کے ہیڈ ہیں، اور انہوں نے یہ جو بات کہی ہے، لیکن اس کے لیے بھی میں یہ ریکویسٹ کروں گا منسٹری کو اور UNODC کو کہ ایک نیا سروے جلد از جلد لانچ کیا جائے، اور جب وہ لانچ کیا جائے گا تو اس سے ہم بہت سی چیزوں کو سامنے لے کے آئیں گے، کیونکہ 2013 میں ایڈکشن اور تھی، ڈرگز نشہ کرنے والے رجحانات اور تھے۔ اب 2020، 19 یا 18 اس میں نشہ کرنے کے رجحانات بالکل ذوالفقار صاحب، اور یہی ہم چیز بھی چاہ رہے ہیں کہ جب ایک ایپ لانچ ہو تو اس سے پہلے ہمارے پاس موجودہ جو سروے ہے اس کے مطابق اعداد و شمار ہو۔ سر ایک اور چیز میں آپ سے پوچھنا چاہتی تھی کہ کلاس A اور کلاس B کے جو ڈرگز ہوتے ہیں، ہم اپنی اسکرین پہ بھی اپنے ناظرین کو دکھاتے ہیں، ذرا پلیز اس میں تھوڑا سا فرق بتائیے گا، یہ کیا ہوتا ہے؟ کلاس A ڈرگز وہ ہیں جو لائف کو ڈکریز کرتے ہیں، یعنی آج آپ نے نشہ شروع کیا اور 2 سال کے بعد یا 3 سال کے بعد آپ اس دنیا میں نہیں رہتے۔ اور کلاس B ڈرگز وہ ڈرگز ہیں جو آج آپ نے شروع کیا، آپ وقت کے ساتھ ساتھ نشہ بھی کرتے ہیں، اپنی باڈی کو، کیونکہ آپ کی باڈی ڈیپینڈنس ہو جاتی ہے، اسی پہ انحصار کرتی ہے نشے پہ، تو آپ 10، 12 سال، 15 سال آپ زندہ رہ سکتے ہیں۔ لیکن A کلاس ڈرگ اور B کلاس یہ دونوں ہی خطرناک ہیں۔ اب A کلاس ڈرگ میں جس طرح میں نے پہلے کہا، اس میں کرسٹلائز ہے، ہیش ہے، کوکین ہے، STC، LSD ٹیبلٹ، اور اس کے بعد اب B کلاس میں شراب ہے، گٹکا، نسوار، بنگ، اوپیم اور دیگر جو سونگنے والے نشے اور فارماسیوٹیکل ڈرگز ہیں۔ یہ جو A کلاس اور B کلاس، ان دونوں میں رجحانات جو ہماری نئی نسل ہے اس میں تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ اپر کلاس میں A کلاس ڈرگز ہیں بہت زیادہ، اور مڈل اینڈ پور کلاس میں B کلاس جو ڈرگز ہیں یہ بہت زیادہ تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہیں۔ سر یہ جو آپ نے کلاسیفیکیشن کی بات کی، ہم اس وقت اسکرین پر چلا بھی رہے ہیں کلاس A اور کلاس B ڈرگ، لیکن سر مجھے صرف خواتین کے پرسپیکٹو سے بتائیے گا کہ پچھلے چند سالوں میں تو سر ہم نے دیکھا ہے، آپ نے 2 نام بھی لیے، کرسٹل آئس اور ایکسٹیسی، سر یہ تو بہت کامن ہوئی اور اس کا ایکسیس بھی اتنا مشکل نہیں رہا۔ اب ضرور ہم نے دیکھا کہ کچھ جگہ پہ کریک ڈاؤن ہوا، پر اس کا ایکسیس مشکل نہیں رہا۔ سر کیا یہی وجہ ہے کہ خواتین نے اس کا استعمال زیادہ کیا، اور کیا یہی وہ 2 ڈرگز ہیں جن کا خواتین نے زیادہ استعمال کیا، ایکسٹیسی اینڈ کرسٹل میتھ؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ جو 2 ڈرگز ہیں، خاص کر کیونکہ مجھے یاد ہے کہ ماضی میں ہم پچھلے چند سال 5-6 سال لے جائیں
वहाँ उस वक्त हम हेरोइन को बड़ा बिल्कुल डेंजरस और ताकतवर स्ट्रॉन्ग नशा कहते थे। अब उससे हट के ये क्रिस्टलाइज जो है ये बेसिकली दूसरे ममालिक से पाकिस्तान में स्मगल होके आता था, लेकिन अब इसकी जो इसकी बनावट है, इसकी तैयारी है, वो पाकिस्तान में शुरू हो गई है। और अभी भी जिस तरह हमारा नेबर्स कंट्री अफगानिस्तान जो दुनिया का ओपियम पैदा करने वाला सबसे बड़ा मुल्क था, अब वो इस क्रिस्टलाइज को बनाने वाला बड़ा मुल्क बन गया है। हमारी जो बॉर्डर एरिया है बिटवीन पाकिस्तान और अफगानिस्तान वो तकरीबन 2400 किलोमीटर ओपन एरिया है। और हमारी जो आर्मी है, हमारी फौज है, मैं मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने बहुत से हिस्सों में फेंस लगा दी है, बाड़ लगा दी है, ताकि जहां से इलीगल लोग आते थे और इलीगल ड्रग्स आती थी। लेकिन अफगानिस्तान के अलावा पाकिस्तान में इसकी कंजम्पशन के साथ साथ इसकी तैयारी भी शुरू हो गई है। मुख्तलिफ केमिकल्स हैं, उनको मिक्स करके आप यहाँ भी बना लेते हैं। मुख्तलिफ जो हमारे नौजवान नस्ल हैं जो लेबॉर्ट्रीज में केमिस्ट्री और फिजिक्स पढ़ते हैं, वहाँ ये एक्सपेरिमेंट करते हैं। और एक बात जो आपने पहले भी कही थी ख़वातीन के हवाले से, तालीमी इदारों के हवाले से, मैं आपके प्रोग्राम की वसासत से हुकूमत पाकिस्तान से और पंजाब गवर्नमेंट से, सिंध से, बलूचिस्तान से, सरहद सबसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि खुदारा जामियात में, बड़ी बड़ी जामियात प्राइवेट गवर्नमेंट सेक्टर में, वहां पर होने वाले एनुअल जो प्रोग्राम है जिसमें मौसीकी का प्रोग्राम होता है, कवाली नाइट होती है, उस पर फिल फोर पाबंदी लगा दी जाए। उन कवाली में जो आप अभी फुटेज दिखा रही थी, ये वही है कि जब कवाली नाइट होती है, म्यूजिक नाइट होती है, बड़े बड़े सिंगर आते हैं, तो बच्चे और बच्चियां वहां ड्रग्स लेके आती हैं। यूनिवर्सिटी वालों को, जामियात वालों को ये कतन इस बात से कोई सरोकार नहीं, उनको सिर्फ सरोकार ये होता है कि हमारी यूनिवर्सिटी का नाम रहे। सर ये पाबंदी हल कैसे है सर? एक पार्टी पर पाबंदी लगा देना, कवाली नाइट पर पाबंदी लगा देना, किसी और पार्टी पर पाबंदी लगा देना, हल कैसे? जबकि वही काम 6-8 लोग 10 लोग बैठकर किसी कमरे में कर सकते हैं, किसी कॉर्नर में कर सकते हैं, किसी और ओपन स्पेस में कर सकते हैं। दैट्स नॉट पॉसिबल सर कि आप सिर्फ उस पर पाबंदी लगाएं और उससे हल हो जाए। देखे, कहते हैं कि हमेशा उस चीज को खत्म करना चाहिए जिससे ये चीजें फैलती हैं। अब पाबंदी मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मेरे आंखों से देखे हुए बहुत से वाकयात हैं। इसके अलावा आप इस चीज को छोड़ दें, अब जिस तरह ये कैंपेन ड्रग्स की पूरे पाकिस्तान में चल रही है, जिसमें हमारी मिनिस्ट्री भी नारकोटिक्स है, ANF है और बहुत से इदारे हैं, पुलिस भी है, जिसमें हम जो प्राइवेट सेक्टर में सिविल सोसाइटी से लोग वो काम कर रहे हैं, उसमें ये बात देखने में आई है। मैं यूनिवर्सिटी की एक और मिसाल देता हूँ कि अवेयरनेस से कंट्रोल तो हुआ। लाहौर में हमने कतल कलामी की माजरत, अवेयरनेस के और भी बहुत सारे तरीके हम देखते हैं कि हमारी गवर्नमेंट जो है वो अपनाती है। जैसे हमने देखा कि शीशा कैफेस को बंद किया गया। मुझे एक चीज ये भी समझाएगा कि ये जब हम बात करते हैं कि नौजवान नस्ल इस चीज में मुब्तला हो गई है, तो वो कौन सी एज होती है कि बच्चे किस एज से इस चीज को पिक करना शुरू करते हैं, या ये चीज अपनाना शुरू कर देते हैं, या इस नशे में मुब्तला हो जाते हैं? बच्चों और नौजवानों में जो प्राइम एंड गोल्डन एज जिसको हम कहते हैं, वो 14 साल 13 साल से शुरू होकर 22 साल की उम्र तक आती है। ये वो एज है जिसमें फैसला साजी का अख्तियार आपको खुद है। आप अपने वालिदैन पे, आप अपने बहन भाइयों पे ट्रस्ट नहीं करते, आप अपने दोस्तों पे ज्यादा ट्रस्ट करते हैं, और ये दोस्त ही हैं जो नशे की तरफ आपको लेके आते हैं। 80% जितने भी केसेस आए हैं इस वक्त 4-5 साल के दौरान, उसमें एक पीयर प्रेशर यानी दोस्तों का दूसरे नौजवानों को अट्रैक्ट करना कि यार ये नशा शुरू कर लो, ये पहली डोज ले लो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये जो एज है ये 14 साल से लेके 22 साल आपकी प्राइम एज है। जो स्कूल में सीनियर स्टूडेंट है, फिर कॉलेज जाता है उस एज में, और उसके बाद यूनिवर्सिटी को ज्वाइन करता है, तो ये एज है प्राइम एज और गोल्डन एज जिसमें नौजवान जो नशे की तरफ जाता है। आगे बढ़ेंगे, आपको अब समा तहलका देंगे, बड़ी खबर देंगे आपको रावलपिंडी से। अडियाला जेल से खबर है हमारे पास, जहां रिश्वत का बाजार गर्म है। पैसे दे दो, आसाइशें ले लो। सुपरिटेंडेंट और डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट जेब गर्म करने में मसरूफ हैं। 1 लाख रुपए दीजिए, पसंद का कमरा लीजिए, मोबाइल फोन इस्तेमाल कीजिए। सारी सहूलियत मुयस्सर उनके लिए हैं जो पैसे देते हैं। पैसों के बदले कत्ल के मुलजिम भी तमाम आसाइशें हासिल कर रहे हैं। कैदे बामुशक्कत के मुजरिमान, इनको भी रिश्वत के बदले मुशक्कत से इस्तिस्ना हासिल होने की खबरें हैं हमारे पास। ये अहम खबर दे रहे हैं, समा तहलका है हमारे पास।
اڈیالہ جیل یہاں پر رشوت کا بازار گرم ہے. سنگین جرم میں ملوث کوئی بھی مجرم ہو لیکن پیسے والا ہو تو پیسے دے دیتا ہے, آسائشیں لے لیتا ہے. بالکل گھر جیسا ماحول, ڈرائنگ روم جیسا ماحول اس کو ملتا ہے اس جیل میں. یہ ہو رہا ہے جناب اڈیالہ جیل میں. یہ بڑی خبر آپ کو دے رہے ہیں اور ہمارے پاس اس سے متعلق کچھ ڈیٹیلز میں آپ سے شیئر کر لیتے ہیں. کچھ آڈیوز ہیں ہمارے پاس, ڈیپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل کی آڈیو ریکارڈنگ ہم نے حاصل کی ہے, وہ آپ کو سنواتے ہیں کہ کیسے کوئی پیسے کی آفر دے کر یہ آسائشیں لیتا ہے. سلام بھجان, بھجان کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خوش ہو؟ بھائی تھوڑا بندہ کٹا دیتا ہے 9-12 ایک کمرے پوا دیتا ہے. 9-12 ایسی بندہ نہیں پاندے, تین بندہ کہ لاکھ روپے دینے پھر پانے ہیں. لیکن بھائی تھوڑا بندہ سے ایسی 9-12 ایک کمرے پا دیتا ہے, ان مشقت ہی معاف کر دیتی ہے. مشقت ہی نہیں کرے گا, اپنی پسندیدہ کمرے چلا گیا. میں کہ بھائی کو بتا دوں واپس آ گیا. ہاں بوس کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ ہاں سب کچھ ٹھیک ہے یار, بس ادھر ہی ہیں. ایک دم مسئلہ بنے سی جیل کا تو سنیا ہونا ہے, کمرے شمرے یہ وہ پتہ نہیں برسی والی پھیلے ہیں. کل پرسوں تکنے ہیں کیا کرنے ہیں. وہ کہڑے دن تھوڑا وہ کھانا کرن لگے انہاں وڑیاں دا. وہ تسی گلاں گلاں وچ میرا کم چھیڑے ہیں. کہڑے انٹرنیشنل قیدی ایک بندہ آیا سی اتھا کہ 14 انسان اور انہوں دی مخالفت سی کسی طریقے نہ, پتہ نہیں کس طرح ہوئی ہے, اور اس دی سزا بھی ختم ہے. کوئی بندہ اس کا قدر نہیں, کوئی گل چھیڑے ہیں. تو یہ ہم نے جو آپ کو آڈیو سنائی ہے پاکستان میں سب سے بڑی جیل اگر اس کو ہم کہہ دیا جائے, جہاں پر ایسے ایسے ہم قیدی دیکھتے ہیں جو کہ انتہائی خطرناک ہوتے ہیں. راولپنڈی کی اڈیالہ جیل جہاں پر آپ نے دینا ہے 1 لاکھ اور آپ کو رشوت ملے گی. کیسا نظام ہے یہاں پر کہ اگر آپ رشوت دیتے ہیں تو آپ کو ساری آسائشیں مل جاتی ہیں. 6 سال اڈیالہ جیل میں کیسے گزارے ایک قیدی کی کہانی ہم آپ کو بتا رہے ہیں. گزشتہ ہفتے رہائی پانے والے قیدی نے سپرنٹینڈنٹ اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کا راز فاش کر دیا. بتایا کہ رشتہ داروں سے ملاقات کے لیے کسی اور کمرے میں بھیج دیا جاتا تھا, کمرہ تبدیل کرنے کے لیے پیسے وصول کرنے کے لیے کہا جاتا تھا. اس قیدی نے کیا کہانی سنائی, آئیے آپ کو سنواتے ہیں. 6 سال جیل میں رہا ہوں میں 6-12 کے 5 کمرے میں رہا ہوں. ہم کرسچن ہیں, ٹھیک ہے. ادھر ہمارا اڈیالہ جیل میں چرچ ہے, ٹھیک ہے. تو جو ہے نا فوجی اصغر قیدی انہوں نے رکھا ہوا ہے ملازمان نے. فوجی اصغر قیدی کسی کی رہائی بن جائے تو فوجی اصغر بندے کو بندہ نہیں سمجھتا ہے. اتنے پیسے دو گے تو تیری رہائی بنتی ہے, اتنے پیسے نہیں دو گے تو رہائی نہیں بنتی ہے. اس نے میرے ساتھ بہت دھوکہ کیا ہے. میرے بھائی آئے ہوئے تھے, اس نے صبح سے لے کے شام تک ادھر بٹھائے رہے ہیں فوجی اصغر نے. انہوں نے میرا جرمانہ دے دیا تھا, میرے پاس پیسے نہیں تھے. مجھے کہہ رہا تیری رہائی نہیں بن رہی, صبح 10,000 روپیہ ادھر جا کے دے کے آؤ گے. کیونکہ بندہ جو آ جاتا ہے وہ مجبور ہوتا ہے. یہ تو نہیں پتہ میرا کو باہر آیا ہوا ہے کہ نہیں آیا ہوا ہے. تو میں ادھر سے 5,000 روپیہ لے کے دیا, میرے سے فوجی اصغر نے دھوکے سے 5,000 روپیہ لے لیا. پنجاب حکومت یعنی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو دعویٰ کرتی تھی کہ پنجاب پولیس کو بدل دیں گے, کیا یہ ہے وہ تبدیلی؟ پنجاب پولیس کے کردار پر سوال اٹھ گئے ہیں. پنجاب پولیس کس طرح سے قیدیوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے اس پر سوال اٹھ رہے ہیں. اور بات صرف یہاں پر ختم نہیں ہوتی. جیل اسپتال کے وارڈن محمد الیاس انہوں نے انکشاف کیا کہ جیل میں پیسے دے کر کمرے ہی تبدیل نہیں ہوتے بلکہ ڈرگز کا استعمال بھی ہوتا ہے. کچھ روز قبل نشے کے استعمال کے باعث قیدی مردہ حالت میں اسپتال لائے گئے. کمپلین جب کی تو انہیں نکال دیا گیا. انہوں نے کیا کہا اب ذرا یہ بھی سنیے. الیاس وارڈن نمبر 5396. میں پنڈی جیل میں نوکری کر رہا تھا. HP2 اسپتال کے ساتھ ایک اور اسپتال ہے جہاں مریض بند ہیں, TB والے, ایڈز والے اور پاگل خانہ. وہاں میری ڈیوٹی تھی. تو وہاں پہ کچھ گندے لوگ تھے, منشیات مطلب ہے وہ باہر سے لاتے تھے, جس پہ جو ہے نا خفیہ خانے سے لاتے تھے, ٹھیک ہے. اور اس میں یہ ہے کہ اس مہینے میں 2 مریض وہاں سے باہر ٹرانسفر کیے گئے. ان حالات میں ایڈز پر سے نکال کے باہر ٹرانسفر کیے گئے اور وہ دونوں کی اپنا ڈیتھ ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. اسی سلسلے میں ڈاکٹر صاحب کے پاس گیا کہ یہ 2 بندے جو منشیات والے ہیں, راشد اور اپنا طاہر, یہ یہاں سے نکالیں, ٹھیک ہے. ان کو کہیں علیحدہ شفٹ کریں, یہاں سے نکالیں کیونکہ بہت سارا خراب ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اس بات پہ میں نے ڈاکٹر کو جب میں نے بتایا, ڈاکٹر صاحب نے فوراً سپرنٹ صاحب کو بتایا کہ یہ ہیڈ واٹر HP2 والا آیا تھا میرے پاس اور اس نے یہ مجھے کہا ہے, ٹھیک ہے. صاحب نے فوراً تلاشی بھیجی ہے, وہاں سے تھوڑی منشیات برآمد ہوئی ہے, ٹھیک ہے. جب میں کہہ رہا ہوں, صاحب نے جب مجھ سے پوچھا, مجھے فوراً دفتر بلا لیا. جب مجھ سے پوچھا کہ تمہیں پتہ تھا منشیات کا, میں نے بولا جناب میں اپنی مجھے پتہ ہے تو میں پکڑنے کے لیے میں گیا ہوں, میں انچارج میں پکڑوں گا, ٹھیک ہے. میں بالا افسران کو بھی اطلاع کروں گا. لیکن یہ ہے کہ وہاں میری سنائی نہیں ہوئی ہے. ان قیدیوں کی بات سن کے مجھے دستی سسپینڈ کیا گیا, ٹھیک ہے, اور کہا کہ DO آرڈر چلے جاؤ اپنا DH آفس.
जनाब मेरे साथ सरासर ज्यादती हुई है। पंजाब पुलिस जिसकी वर्दी तब्दील होने की बात होती है, लेकिन वहां का कल्चर जो है वो तब्दील नहीं हो रहा। पीटीआई गवर्नमेंट जो तब्दीली की बात करती है वो कैसी तब्दीली है, जहां पर मुजरिमों को ये कहा जाता है कि भैया रिश्वत दे दो, तमाम सहूलियत ले लो, तुमने जितना मर्जी बड़ा जुर्म किया है सिर्फ 1 लाख ही तो देना है। तो वो जो मुजरिम है, जो बड़े बड़े जुर्म करते हैं, उनके लिए 1 लाख देना कोई बड़ी बात नहीं होती। इसी पर बात करने के लिए हमने राबता किया, बात करने की कोशिश की और आखिरकार हमारी कॉल मिल गई। वजीर जेल खाना जात फैयाजुल हसन चौहान साहब ने हमें ज्वाइन किया। फैयाज साहब, बेहद शुक्रिया आपके वक्त का। हम देखते हैं कि पंजाब कल्चर में बड़ी तब्दीली की बात होती है। गुज़श्ता हुकूमतों में जब पंजाब पुलिस की वर्दी तब्दील होती थी तब हदफ तनकीद बनाया जाता था उस गवर्नमेंट को, लेकिन आज जो हो रहा है ये यकीनन ऐसा है कि अगर इस पे हम बात नहीं करेंगे तो ये मामला हल नहीं होगा आपकी नाक के नीचे। आप तो वजीर जेल खाना जात है, आपको एक्शन लेना चाहिए। ये हो क्या रहा है पंजाब में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली ज्यादती तो आपने ये किया है कि आपके कोऑर्डिनेटर ने मुझे कहा कि मुल्तान के जलसे के हवाले से बात करनी है, तो उसने मुझसे ये टाइम लिया। दूसरा ये है कि आपने इस इशू पे बात करनी थी, मुझे पहले बता देते, कोई इतना मसला नहीं है। आपने जना ठीक है कि बड़ी 007 बन के जना ये सारी चीज़ें हासिल की हैं और बिल्कुल ठीक हासिल की हैं, लेकिन आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है और पूरी पाकिस्तानी कौम को मैं बताना चाहूँगा समा टीवी के जरिए से कि ये जो आपने कोई ऑडियो क्लिप हासिल किया है, ये आज से 6 दिन पहले मैं इंक्वायरी लॉन्च कर चुका हूँ इस डिप्टी सुपरिटेंडेंट के खिलाफ, और मुझे तो अभी 25 दिन हुए हैं वजीर जेल खाना जात का जना चार्ज संभाले हुए। और बात ठीक है कि अडयाला जेल के हवाले से बहुत शिकायत फ्रॉम डे फर्स्ट से आ रही हैं और ओवरऑल भी हमारा जो जेल का सिस्टम है वो बड़ा डिस्टर्ब है, लेकिन इंशाल्लाह आप बेगम रहें। अगर वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब ने मेरे पे बात किया और वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब ने, तो अब कम अज कम उस तरह स्टाइल नहीं चलेगा। इस डिप्टी सुपरिटेंडेंट के खिलाफ इंक्वायरी लग चुकी है। इससे पहले एक असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जना वो सस्पेंड हो चुका है, जना बच्ची के जना एक खातून के रेप के हवाले से, और उसके अलावा एक ओवरऑल इंक्वायरी इंशाल्लाह लॉन्च होने वाली है इस अडयाला जेल के हवाले से। और कोई मंशियात का कारोबार, कोई माफिया, कोई जनाब इनह्यूमन एटीट्यूड वो जेलों के अंदर बर्दाश्त नहीं होगा। और बड़ी इनकलाबी इस्लाहात जो है वो वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब की क़यादत में मैं लेके आ रहा हूँ और वो आपको असरात नजर आएंगे। तो बाकी इस अकरम के खिलाफ डिप्टी सुपरिटेंडेंट और सुपरिटेंडेंट के हवाले से ये इंक्वायरियां लॉन्च हुई हैं और इंशाल्लाह उनका रिजल्ट भी अगले 6-7 दिन के अंदर आ जाएगा। फयाज साहब, ये तो आपने बहुत अच्छा किया कि आपने क्लियर कर दिया कि ये आपके नॉलेज में था, क्योंकि जाहिर है सवाल उठते हैं कि बुज़दार सरकार फिर क्या कर रही है। सवाल उठते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो तब्दीली की दावेदार है वो क्या कर रही है, क्योंकि सर ये कल्चर बहुत पुराना है, इसके जिम्मेदार माजी की हुकूमतें रही हैं, वी डू अंडरस्टैंड दैट, लेकिन किसी को तो खत्म करना है, किसी को तो चेंज करना है, किसी को तो वो पहला कदम लेना है, और वो जाहिर है आपने लेना है, वो बुज़दार सरकार ने लेना है, वो इमरान खान साहब ने लेना है, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। अगर आज नहीं करेंगे सर तो फिर बहुत ताखीर पहले हो चुकी है। अगर आज नहीं करेंगे। इस पे बड़ी दिलचस्प बात बताऊं कि इसी डिप्टी सुपरिटेंडेंट ने जब मैंने चार्ज संभाला तो इसने मेरे भाई को आके जरा लिफाफा देने की कोशिश की। अच्छा, इसी डिप्टी सुपरिटेंडेंट ने यानी फयाज साहब यूं कह लेते हैं इसको कि उसने आपको रिश्वत देने की कोशिश की। सुने ना, मैं तो लाहौर होता हूँ, पीछे उसने जब मैंने सरप्राइज छापा मारा अडयाला जेल में, मैंने बहुत कुछ वहां पे देखा है और ये परेशान है इस वक्त। जो करप्ट माफिया है हमारे जेल खाना जात का वो सख्त परेशान है, उसको मेरे खिलाफ साजिशें करने लगा हुआ है। और मैं इंशाल्लाह मैंने एक वादा किया हुआ है कि मंशियात का कारोबार, अंडरवर्ल्ड माफिया और इनह्यूमन एटीट्यूड आम कैदियों के साथ वो इंशाल्लाह बर्दाश्त नहीं होगा। मेरे भाई ने उसको शटर कॉल दी, उसको कहा खबरदार दूसरी दफा ना तूने मिलना है और ना तूने मेरे साथ इस तरह बिहेव करने की कोशिश करना है। फिर उसने दाएं बाएं, वहाँ पिंडी मेरा होम स्टेशन है, वहाँ पीसीओ लोगों के साथ सारे मामला, लेकिन बहरहाल मैंने इंक्वायरी लॉन्च कर दी है 6 दिन पहले। सर कब तक इसके नतीजे आएंगे? इंक्वायरी तो लॉन्च हो गई सर। डीआईजी साहिवाल जनाब हमारे रीजन के जो डीआईजी हैं वो उसके इंचार्ज हैं। पहले फैक्ट फाइंडिंग होगी जी, फिर उसके बाद फैक्ट फाइंडिंग के बाद जो है ना पीडा एक्ट के तहत जो सरकारी एक्ट है उसके तहत उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। सही। मैं आपको ये कम अज कम पूरी पाकिस्तानी कौम को आपके टीवी चैनल के जरिए से, समा के जरिए से ये कम अज कम श्योरिटी दूंगा कि इंशाल्लाह जब तक मैं वजीर जेल खाना जात हूँ, मैं वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब और वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब के एतमाद को इस्तेमाल करते हुए इनकलाबी तब्दीलियां लेके आ रहा हूँ। बिल्कुल सही, क्योंकि सर हम फॉलो अप करेंगे इसका, लेकिन सर एक और मामला सर, उस पर सवाल इसलिए उठ जाते हैं कि अगर ये मामलात हैं जेलों में, यानी पैसे जो दे देता है उसे आसाइशें मिल जाती हैं सर, तो यहाँ तो सर वो लोग भी रहे हैं जो पहले हुक्मरान रहे हैं। मैं बात नवाज शरीफ साहब की भी कर रहा हूँ, मैं बात मरियम नवाज की भी कर रहा हूँ। सर वो
सर वो सर सुन तो लीजिए सर, वो कहते हैं कि हमें चूहों का बचा हुआ खाना मिलता है। सर वो तो पैसे वाले हैं, वो पैसे देके कुछ भी खा सकते थे। सुने मैं तो 25 दिन से वजीर हूँ ना, मेरे पास तो एक रिपोर्ट है, खैर पहले भी मेरे पास रिपोर्ट थी। झूठ बोलते हैं, बकवास करते हैं, कज़ब बयानी करते हैं, अंदर वीवीआईपी रहते रहे हैं, अंदर इनको जनाब घर के खाने मिलते रहे, इनको आलू गोश्त और इनको जनाब हरीसा और निहारी की प्लेटें जनाब घर से तैयार होकर आती नहीं है। ये झूठ बोलते हैं, लेकिन अब ये सिस्टम ठीक करना है। सर ये 25 दिनों में आपने जो इंक्वायरी की है कि ये हरीसे खाते रहे हैं, ये एंजॉय करते रहे हैं, सर इन 25 दिन में जो आपने चीजें सामने आपके सामने आई हैं, आपने उस पर एक्शन क्या लिया है? सारा एक्शन हो रहा है। मैंने आपको बताया कल हमने मीटिंग की, चौथी मीटिंग की। मैं 43 जेलों में से 4 जेलों के सरप्राइज विजिट कर चुका हूँ, 4 जेलों के 20 दिनों के अंदर। कल हमने तय किया है कि मैं एक नंबर लेकर आ रहा हूँ जी। 5 नंबर अलाउ होते हैं हर कैदी को अपने ब्लड रिलेशन वाले, कि वो पीसीओ पे आके जनाब कॉल कर सकता है। 6ठा नंबर मैं अपना लेके आ रहा हूँ कि हर कैदी के पास 6ठा नंबर मिनिस्टर प्रिजन का होगा, कि कोई शिकायत हो कि अंदर जुल्म, जबर, मंशियात का कारोबार, कोई अंडरवर्ल्ड, कोई और दंगा फसाद, रिश्वत का बाजार गरम, वो वजीर जनाब जेल खाना जात के ऑफिस फोन करके ये अच्छी बात है, ये अच्छी बात है, लोग आपको रिपोर्ट करें। सर लेकिन कमिंग बैक टू मरियम नवाज एंड नवाज शरीफ, सर थोड़ा सा शेयर कीजिएगा, क्योंकि वो हर जलसे में ये बात करते हैं, वो हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात करते हैं, वो इल्जाम लगाते हैं आप पर, वो कहते हैं विक्टिमाइजेशन हो रही है। झूठों के आईजी हैं, इनको अगर प्रॉपर, मैंने 6 महीने जेल काटी है स्टूडेंट पॉलिटिक्स में, 6 महीने। सर आई एम सॉरी टू इंटरप्ट, लेकिन मुझे बस ये बता दें, क्या मरियम नवाज ने एक दिन भी जेल का खाना खाया? एक दिन अगर ये जेल का खाना खा जाए तो ये उसके बाद कहेगी कि जनाब हर किस्म का हम तावन करने को तैयार है। क्या बात कर रहे हैं ना, इन्होंने बड़ा वीवीआईपी तरीके से इनका एहतसाब हुआ है, ठीक है ना जी। और झूठ बोलती हैं, हर किस्म का जनाब झूठ इसकी जुबान पे होता है। लेकिन अब कम अज कम मैंने तय किया है कि किसी जनाब करप्ट कैदी को वीवीआईपी तरीके से अंदर नहीं रखा। तो फयाज साहब ये पॉसिबल है कि आप वो शेयर करेंगे कौन आता रहा, कौन खाना लाता रहा, क्योंकि ये तो कौम को गुमराह करने वाली बात हो गई सर। वो वक्त के साथ साथ जो है ना बताएंगे इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ बताएंगे। बाकी इस केस के हवाले से जो आप लोगों ने किया है, ये आपकी एफिशिएंसी है कि आपने जो है ना, मेरे ख्याल ये जो ऑडियो है, ये मुझे मेरे ख्याल आपके रिपोर्टर ने आज से 7-8 दिन पहले दी। सर बस देख लीजिए, हमारा सोर्स पक्का है सर। हाँ, तो वो मैंने उसी वक्त लॉन्च कर दी है, और हम जना ये सारा इंशाल्लाह जना इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। सर हम भी इस पर काफी दिन से काम कर रहे थे, और करप्शन का बाजार गर्म नहीं करने देंगे। बेहतरीन सर, बहुत शुक्रिया, आपने एश्योर करवाया है कि आप एक्शन लेंगे, और इस पर ऑलरेडी इंक्वायरी बैठ चुकी है और इस पर अब काम हो रहा है। बहुत शुक्रिया। फयाज हसन चौहान साहब उत्तर इससे मुतालिक हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सवाल करते हैं आपसे नहीं, पहले महक से करते हैं। महक, क्या आपको जहाज उड़ाने का शौक है? नहीं, मुझे बिल्कुल शौक नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें शौक है जहाज उड़ाने का। और उनके सारे बहुत से सवालात होते हैं कि क्या वो जहाज उड़ा सकते हैं या कि वो जहाज नहीं उड़ा सकते। तो नया दिन तो कोई जहाज नहीं उड़ा रहा, कतन ऐसा कोई सीन नहीं है। लेकिन आपको बता रहे हैं कि आप कैसे उड़ा सकते हैं, कैसे आप बन सकते हैं एक पायलट। और इसी सवाल का जवाब जानने के लिए जो है बड़ी तगोदो की गई, और इसका जवाब जानने के लिए नया दिन की टीम कराची की एक एविएशन एकेडमी पहुंची, और कई सारे सवालात के मिसाल के तौर पर कि पायलट बनने के लिए कितनी तालीम होनी चाहिए। आपको पता है कितनी तालीम होनी चाहिए? नहीं, अभी पता चलेगा। कितना वक्त लगता है, कितने पैसे, नहीं अभी पता चलेगा कितने पैसे खर्च होते हैं। और सबसे जरूरी बात, क्योंकि अक्सर लोगों के जहन में ये चीज होती है कि जो चश्मा लगाता है शायद वो कभी पायलट नहीं बन सकता, लेंस वाला बन सकता है। अब ये तो अब आगे पता चलेगा। मैं इसलिए कह रही हूँ आगे पता चलेगा क्योंकि हमारी टीम के एक मेंबर है शाहरुख अहमद, उन्होंने बड़ी मेहनत की और उन्होंने जहाज उड़ाया बगैर हमें बताए। कोई बात नहीं, इस पर बात करेंगे बाद में, आप रिपोर्ट देखिए। बचपन में हर शख्स की ख्वाहिश होती है कि वो हवाई जहाज उड़ाए। मेरी भी ये ख्वाहिश थी, लेकिन पूरी नहीं हो सकी। पर आज मैं ये ख्वाहिश पूरी करूंगा और जहाज उड़ाऊंगा। कराची की एक एविएशन एकेडमी है जो हर शख्स को जहाज उड़ाने का मौका फराहम कर रही है, तो इस मौके से हम भी फ़ायदा उठाने आ गए। आए अंदर चलते हैं और उनसे पूछते हैं तरीक़ेकार क्या है और आप मुझे किस तरह फ्लाई कराएंगे। फ्लाइट इंस्ट्रक्टर कैप्टन एहसन नवाज हमारे साथ हैं, ये लोगों को जहाज उड़ाना सिखाते हैं। तो आज हम इनसे बात कर सकते हैं। आप हमें जहाज चलाना सिखा सकते हैं? बिल्कुल सिखा सकते हैं, कोई मसला नहीं। कितने लोगों को आप अब तक जहाज चलाना सिखा चुके हैं? मैं काफ़ी लोगों को सिखा चुका हूँ। इसमें हमारे पास काफ़ी सारे स्टूडेंट्स भी जो यहाँ पे आते हैं और काफ़ी जो एक एक्सपीरियंस करने के लिए आते हैं, उनको भी मैं पहले एक प्रॉपर ब्रीफिंग देता हूँ कि भाई जहाज़ को आपने कंट्रोल किस तरह करना है, किस तरह इसको फ्लाई किया जाता है।
सबको भी सिखाया जाता है। तो ऐसा ये आसान है, मुश्किल है, लोग क्या उनका रवैया होता है सीखते वक्त, क्या वो आसानी से सीख लेते हैं या बहुत मुश्किल आती है? नहीं, काफ़ी सारे लोग जो हैं वो इसको काफ़ी आसानी से सीखते हैं, काफ़ी उसको मोटिवेशन भी शो करते हैं कि भाई हमें सिखाएं पहले। तो अक्सर लोग मैंने देखे जो एक्सपीरियंस के लिए आते हैं यहाँ पे, वो कहते हैं कि सर हमें जहाज़ चलाना सिखाएं। तो फिर जो अपनी मोटिवेशन शो करते हैं, मैं फिर उनको मैं सिखाता हूँ प्रॉपर तरीके से। पहले ग्राउंड में ब्रीफिंग करता हूँ, फिर एरिया में जाकर उनको कंट्रोल भी देता हूँ कि आप इस तरह करें, इस तरह फ्लाई करें। जो वनडे पायलट प्रोजेक्ट है, खास तौर पे इससे मुतालिक बताइएगा, जो एक दिन के लिए आते हैं आपके पास ये एक्सपीरियंस करने कि क्या वाकई जहाज़ चलाना इतना आसान या मुश्किल काम है, खास तौर पे उनका रवैया बताएं कैसा होता है? उनमें काफ़ी सारे जो हैं वो काफ़ी मोटिवेशन भी शो करते हैं और काफ़ी लोग सिर्फ घूमने के लिए आते हैं। चलें जी, बहुत शुक्रिया। एहसन से हमने बात की, इन्होंने हमें एविएशन से मुतालिक बताया। अब आगे चलते हैं, इनके चीफ एग्जीक्यूटिव से बात करते हैं कि जनरल एविएशन की प्रमोशन के लिए वो और क्या क्या इकदाम कर रहे हैं। इस एविएशन एकेडमी के सीईओ कैप्टन आसिम नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि ये वन डे पायलट प्रोजेक्ट बेसिकली क्या इसके पीछे आइडिया है। वन डे पायलट प्रोजेक्ट, इसमें हम बंदे को पायलट नहीं बनाते, लेकिन ड्यू टू दी नो अवेयरनेस इन द कंट्री, लोगों को पता नहीं एविएशन क्या है, तो जो बच्चे एजुकेशन वाइज इंटर पास हों और उनको शौक़ हो एविएशन में आने का, तो उनके लिए एक किस्म का अवेयरनेस प्रोग्राम है। दूसरी बात है फिर उसके डॉक्यूमेंट वगैरह, अगर वो वहाँ पर उसके बाद अगर रजिस्टर्ड होना चाहता है, हम उसके डॉक्यूमेंट चेक करेंगे, इज़ ही एलिजिबल टू बिकम अ पायलट। उसकी ये रिक्वायरमेंट है, एफएससी होना चाहिए बच्चे को, प्रेफरेबली उम्र अगर रजिस्ट्रेशन पे 16 ईयर हो सकती है, लेकिन 17 साल की उम्र पे उसको सीपीएल मिल सकता है। ठीक है। और सीपीएल ज़्यादा से ज़्यादा उम्र क्या हो? वो तो 50 साल का भी कर सकता है, नो प्रॉब्लम। ठीक है। 60 का भी कर सकता है, लेकिन जो प्रेफरेबली जो एज है ना वो 17-18 यंग एज में तो ज़्यादा भी का ही मोर टाइम टू स्टे इन द एविएशन इंडस्ट्री। तो उसको एक तो इंटर पास होना चाहिए, दूसरा वो मेडिकली फिट होना चाहिए। अच्छा, मुझे एक चीज़ बताया, आपने कहा मेडिकली फिट से मुराद क्या है? क्या अगर उसका चश्मा लगा हुआ है तो वो जहाज उड़ा सकता है? चश्मे के साथ उड़ा सकता है। ठीक है। वो करेक्टेड लेंसेज पहन सकता है, और वो उसका मेडिकल करता है सीए पाकिस्तान, उनका अपना एक एरोमेडिकल है अपना डिपार्टमेंट। ठीक है। जो बच्चों का टेस्ट लेता है, साइकार्टिक टेस्ट होता है, उसकी मेडिकल ईसीजी होती है, ब्लड हर चीज़ चेक करते हैं, कंप्लीट मेडिकल। अच्छा, एक आम तासुर है कि पायलट बनने के लिए बहुत सारे पैसे चाहिए होते हैं, तो क्या वाकई हकीकत है? देखो जी, अगर आप यूए में जाके ये कोर्स करें सीपीएल कमर्शियल पायलट लाइसेंस का, जिसमें 190 आवर्स फ्लाइंगे, ग्राउंड स्कूलिंग है और उससे एग्जामिनेशन है, तो वहाँ 2.5 करोड़ का खर्चा है। मैंने खुद विज़िट किया जाके एमिरेट्स अकेडमी और फुजेरा फ्लाइंग स्कूल, तो वहाँ के जब मैं एक्सपेंसिव देखे तो आई वाज एस्टोनिश्ड। 2.5 करोड़ रुपए में पायलट बना रहे हैं, हम यहाँ 40 लाख में बना रहे हैं। अच्छा, अभी आपने कहा कि बाहर महंगा है, यहाँ सस्ता है, तो क्या बाहर से भी लोग यहाँ सीखने आते हैं? हमारे पास सऊदी अरेबिया से आया है लड़का, अहमद आई, इज़ फ्रॉम मदीना। वो हमारे पास फ्लाइंग करके अभी उसका सीपीएल कंप्लीट होने वाला है। ठीक है। मिसाल के तौर पे किसी ने आपके पास से ट्रेनिंग की, सिविल एविएशन अथॉरिटीज ने उसका टेस्ट लिया और उसे लाइसेंस मिल गया, उस लाइसेंस पे वो पूरी दुनिया में जहाज चला सकता है? एनीवेयर इन द वर्ल्ड ही कैन जस्ट गो एंड ही इज एलिजिबल टू फ्लाई इन एनी एयरलाइन, बट देन उस एयरलाइन का जो जहाज उसने उड़ाना है उसकी सेपरेट ट्रेनिंग को करेगा। बेसिक रिक्वायरमेंट है सीपीएल। ठीक है। कमर्शियल पायलट लाइसेंस। कमर्शियल पायलट लाइसेंस सिविल एविएशन अथॉरिटी आपसे ट्रेनिंग के फौरन बाद दे देती है। उसका टेस्ट हम खुद लेते हैं। ठीक है। उसका एग्जामिनेशन पेपर जो है वो सीए लेता है, और जब वो क्वालिफाइड करता है उसके बाद उसको लाइसेंस। अच्छा, एक बच्चा जो अभी उसने इंटरमीडिएट, जैसा आपने बताया इंटरमीडिएट किया, वो मेडिकली फिट है और अब वो पायलट बनना चाहता है, इसका ड्यूरेशन कितना है, कितना अर्सा उसको लगेगा पायलट बनने में, और मुकम्मल कि टोटल पैसे कितने उसके खर्च होंगे, यानी उसके पेरेंट्स के? देखो जी, अगर उसकी अकोमोडेशन भी है, उसके और खर्चे, और उसके पेरेंट्स से 40 लाख के अराउंड खर्चा होता है। 40 लाख। और टाइम डिपेंड करता है बच्चे की अपने इंटेलिजेंस लेवल पे। अगर वो मेहनती है और इंटेलिजेंट भी है और वो इंटरेस्टेड भी है फ्लाइंग करने में, तो मेरे पास जो सऊदी अरेबिया से लड़का है, उसने अपना कमर्शियल पायलट लाइसेंस विद इन ईयर ले लिया है। और 1-2 बच्चे हैं पेशावर से मेरे पास, उन्होंने साल से कम में ले लिया है। कुछ बच्चे ऐसे जिनको ज़्यादा टाइम लगता है, अगर वो पेपर देने गया, ही इज़ नॉट क्लियर पेपर फर्स्ट अटेम्प्ट, सेकंड अटेम्प्ट पे करते 2-3 महीने से ज़ाया हो गया। इसका कामयाबी का तनासुब क्या है? कितने फीसद बच्चे आपके आने के बाद लाइसेंस ले लेते हैं और कितने? ऑलमोस्ट अभी तक तो मेरे पास 100% बच्चे पास हो गए। हाँ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब हम करते हैं फ्लाई, और ये एक्सपीरियंस हम खुद भी करके देखते हैं कि जहाज़ चलाना वाकई मुश्किल है या आसान है।
تو بھائی جہاز اڑانے سے پہلے اس کے بارے میں جاننا بہت ضروری ہے. کیپٹن احسن ہمیں بتائیں گے کیا کیا یہ اتنی ساری چیزیں لگی ہوئی ہیں اور اس کا مقصد کیا, اور اوپر جا کے ہم جہاز کو کنٹرول کیسے کریں گے. تو احسن ذرا سمجھائیں کیا ہے یہ اتنے سارے بٹنز, اتنے سارے میٹرس. بیسیکلی جو بیسک اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں نا, ان کو صرف بیسک چیزیں پڑھائی جاتی ہیں. یہ جو 1 2 3 4 5 6 یہ 6 انسٹرومنٹس ہیں, ٹھیک ہے, ان کو ہم بولتے ہیں بیسک انسٹرومنٹس, جس کو ہم 6 پیک بھی بولتے ہیں کیونکہ 6 انسٹرومنٹس ہیں, ٹھیک ہے. ان میں ہمارے پاس ایئر اسپیڈ انڈیکیٹر آتا ہے, ٹرن کوآرڈینیٹر آتا ہے, الٹیمیٹر آتا ہے جو ہمیں ہائٹ شو کرتا ہے ہماری گراؤنڈ سے. یہ ہے ایٹیٹیوڈ انڈیکیٹر, جہاز کا ایٹیٹیوڈ شو کرتا ہے کہ جہاز ٹرننگ میں ہے, ٹھیک ہے, اوپر جا رہا ہے, نیچے آ رہا ہے. یہ ہمارے پاس ہیڈنگ انڈیکیٹر ہے, دیٹ از دا ورٹیکل اسپیڈ انڈیکیٹر, کہ ہمارا جہاز کتنے فیٹ پر منٹ سے کلائم کر رہا ہے یا ڈسینڈ کر رہا ہے, ٹھیک ہے. یہ 6 انسٹرومنٹس ہم لوگ صرف بیسک پڑھائے جاتے ہیں بالکل بگنرس کو, ٹھیک ہے. جیسے میں بالکل فرسٹ ٹائم بیٹھ رہا ہوں. یہ سارے نیویگیشن انسٹرومنٹس ہیں, یہ کافی بات کی کہانی ہے, ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس آڈیو کنٹرول پینل ہے, یہ ہمارے پاس ریڈیو ہے جس میں ہم لوگ کمیونیکیشن کرتے ہیں ٹاور سے. بالکل ہاں جی. یہ ٹرانسپونڈر ہے جو کہ ریڈار پہ ہماری ہر ٹائم لوکیشن جو امیج بتا رہا تھا ہم کہاں پہ ہیں اس وقت. بالکل ایگزیکٹلی. یہ ہمارے پاس تھرسٹ کنٹرول ہے, ٹھیک ہے, تھروٹل, جس کی جیسے گاڑی میں ایکسیلریٹر ہوتا ہے, ایگزیکٹلی اس کو اندر کریں گے اسپیڈ بڑھ جائے گی, باہر کریں گے اسپیڈ کم ہو جائے گی. یہ مکسچر کنٹرول ہے فیول سپلائی کے لیے. اب اس کو میں نے باہر کھینچا ہوا ہے, اس کا مطلب فیول کٹ آف ہوا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اندر دبا کے اندر کروں گا تو فیول سپلائی شروع ہو جائے گا, ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس سرکٹ بریکرز ہیں, ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس ڈفرنٹ لائٹس ہیں, پیٹو, نیویگیشن لائٹ, بیکن لائٹ, لینڈنگ لائٹ, اور اس وقت یہ ہمارے پاس نیویگیشن کا سوئچ ہے جو ہمارے سارے نیو انسٹرومنٹس ہیں یہ وہاں سے آن ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے برابر میں اگنیشن ہے جیسے گاڑی میں ہوتا ہے, یہ ماسٹر, یہ سیلف اسٹارٹ ہے, بالکل یہ سیلف اسٹارٹ ہے. یہ وہ جیسے پسٹن ہے نا, گاڑی میں پسٹن ہوتا ہے, سیم پسٹن ہے, سیم انجن ہے, ٹھیک ہے. اور یہ ہمارا ماسٹر سوئچ ہے, اس سے ہمارا الیکٹریکل سائڈ سپلائی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہ سب بتا دیے. یہ اس کے بعد اب ہم بتاتے ہیں کہ جہاز کو کنٹرول کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس جاک ہے, ٹھیک ہے, اس سے ہم لوگ لیفٹ کریں گے تو جہاز لیفٹ پہ ٹھیک ہے, اور وہ یہاں ہمیں نظر آئے گا, بالکل یہاں پہ میں, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور پھر ہمارے پاس یہاں پہ ہیڈنگ چینج آئے گی لیفٹ سائڈ, ٹھیک ہے. اسی طرح جب رائٹ پہ کریں گے تو جہاز کا یہ والا بھی نیچے ڈراپ ہوگا, اینڈ دین رائٹ, ٹھیک ہے. پیچھے کھینچیں گے تو جہاز کی نوز اوپر جائے گی, پچ اپ اس کو بولتے ہیں. آگے کریں گے تو جہاز کی نوز نیچے جائے گی, اس کو پچ ڈاؤن بولتے ہیں, ٹھیک ہے. اور نیچے جو ہمارے پاس پیڈلز لگے ہوئے ہیں, اس کے 2 کام ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس کو جو ہم لوگ ڈفرینشیل موومنٹ کرتے ہیں, اس جہاز کی نوز لیفٹ رائٹ کی طرف ڈرا کرتی ہے, ٹھیک ہے, جو کہ ہمارے پاس گراؤنڈ میں یہ کام آتے ہیں. گراؤنڈ میں اس کا کوئی کام نہیں ہے, صحیح. گراؤنڈ میں ساری موومنٹ ہیں پیڈل سے, ٹھیک ہے. اور سو ہم لوگ ٹو سے پریس کریں تو ہمارے پاس بریکس آتی ہیں. اس میں ڈفرینشیل بریکنگ ہے, لیفٹ والا ٹو پریس کریں گے تو لیفٹ والی بریک لگے گی, رائٹ والا پریس کریں گے تو رائٹ والی بریک لگے گی, ٹھیک ہے. جیسے بیسک کنٹرول ہے, ٹھیک ہے. مطلب اس کو چلانا واقعی اتنا مشکل نہیں ہے, بہت آسان ہے, کوئی مسئلہ نہیں. چلیں تو پھر اب چلتے ہیں فلائٹ پہ اور دیکھتے ہیں ہمارا ایکسپیرینس کیسا رہتا ہے. ہر کھانسی بخار اور نزلہ کورونا نہیں ہوتا. اب اس موضوع پر آتے ہیں. شاہ رخ نے بڑا انجوائے کر لیا ہے, اس سے ہم بات بعد میں کریں گے. میں نے سنا کہ سیٹرڈے کو پوری ٹیم نے آدھن وہاں پر جا رہی ہے. اینی ویز موسم تبدیل ہو رہا ہے اور اس تبدیلی میں ہوتا کیا ہے کہ ہر بندہ بیمار ہو جاتا ہے, بڑے ہوں یا بچے ہوں. بچے ذرا زیادہ جلدی سے بیمار ہو جاتے ہیں. نزلہ کھانسی بخار یہ تو پیچھا چھوڑتے ہی نہیں ہیں.
کووڈ کی اس دوسری لہر جس کی ہم روزانہ بات کرتے ہیں، تو ایسے میں سوال یہ ہوتا ہے کہ ہر نزلہ کھانسی بخار کورونا نہیں ہوتا، کیونکہ ہر سال اس موسم میں یہ موسمی بخار نزلہ کھانسی اس سے ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب پھر ایسا آج کل جو والدین ہیں تھوڑے پریشان اس لیے بھی ہو جاتا ہے کہ بچوں کو تھوڑی سی کھانسی ہوئی یا بخار ہوا تو خدا نہ خاصا انہیں ڈر ہو جاتا ہے کہ کہیں نہیں کرونا تو نہیں، بچے بھی نہیں، اگر بڑے بھی اس طرح مبتلا ہو جاتے ہیں تو وہ یہی سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ لیکن یہ تمام بیماریاں اور ان بیماریوں سے کیسے بچا جائے اور تشخیص کیسے ہوگی کہ آیا کرونا ہے یا پھر عام بخار ہے، اس کے لیے آج ہم بات کریں گے، اور اسی پر ہم آج جو والدین ہیں ان کی پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ ڈاکٹر صنم خواجہ ہمیں جوائن کر چکی ہیں۔ السلام علیکم، گڈ مارننگ۔ وعلیکم السلام، تھینک یو مہک فار کالنگ می آن دا پروگرام۔ ویلکم۔ یہ بتائیے گا کہ جس طرح مہک بھی بتا رہے تھے کہ ہر نزلہ کھانسی بخار یہ کرونا نہیں ہوتا، یہ کرونا کا سمٹم نہیں ہوتا، کرونا وائرس کا سمٹم نہیں ہوتا، یہ کسی اور انفیکشن کا بھی ایک سمٹم ہو سکتا ہے۔ عام طور پر پیرنٹس کے سمجھنے کے لیے بتائے گا کیسے ہم ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں کہ یہ جو بچے کو اس وقت ہو رہا ہے کنجیشن یا فار دیٹ میٹر فیور، تو یہ کرونا نہیں ہے، یہ بالکل وہی موسم ہے جو ہر سال ہوتا ہے۔ دیکھیے، سب سے پہلی جو امپورٹنٹ چیز ہے جو سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کورونا وائرس کی ایک ہائی رسک پاپولیشن ہوتی ہے، اینڈ وہ جو ہائی رسک پاپولیشن ہے اس کے اندر وہ لوگ آتے ہیں جو کہ ایکسپوز ہو رہے ہیں ان لوگوں کو جن کو آلریڈی وائرس ہے، یا کسی ایسے انوائرمنٹ کے اندر جا رہے ہیں جس کے اندر اس وائرس کا برڈن ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ اس میں ایکسپوز ہوئے ہیں اور اس کے ود ان 2 to 3 days اور انکیوبیشن پیریڈ کے اندر آپ نے سمٹم ڈیولپ کیے ہیں، تو دا فرسٹ تھنگ دین یو کین تھنک کہ بھائی مجھے کرونا وائرس ہے، ٹھیک ہے۔ اب کیسے، بالکل رائٹلی آپ نے کہا کہ بھائی کرونا وائرس کے سب سمٹمز ایسے ہی ہیں جیسے جو ہے وہ عام بخار کے ہیں، الرجیز کے ہیں۔ تو کووڈ کے اندر جو 2-3 چیزیں ہیں، سب سے پہلی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس میں باڈی ایکس جو ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں، ہر وائرل فیور کے اندر ہوتے ہیں، لیکن کووڈ میں بہت زیادہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ کو بہت زیادہ جسم کے اندر درد کے ساتھ پیشنٹ آپ کے پاس پریزنٹ کرتا ہے۔ دوسری چیز یہ کہ کووڈ جب پیشنٹ ایکوائر کرتا ہے، یا جو بچے یا جو بھی عام لوگ ہمارے ساتھ چل رہے ہیں، ان کے اندر جو کاف ہوتی ہے وہ ڈرائی ہوتی ہے، موسٹ لائکلی وہ پروڈکٹیو نہیں ہوتی ہے موسٹ آف دا کیسز۔ لیکن اگین میں ایک پوائنٹ یہاں پہ بتانا چاہوں گی کہ اٹ ویریز فرام پرسن ٹو پرسن۔ بالکل صحیح ہے۔ تو آج کل مسئلہ یہ ہے کہ ایک پرسیپشن کا پروبلم ہو گیا ہے، اور پرسیپشن کا پرابلم یہ ہے کہ ہر بندہ جس کو بخار ہوتا ہے وہی سمجھتا ہے کہ مجھے وہ سمجھے نہ سمجھے آس پاس والے یہی سمجھتے ہیں، یہی اسے کہتے بھی ہیں، اور اس بیچارے کو 14 دن کے لیے آئسولیٹ بھی کر دیتے ہیں اور اس سے کوئی بات بھی نہیں کرتا ہے۔ تو دیٹس اے بگ سوشل پریشر ایز ویل۔ اچھا، مجھے ایک بات بتائیے گا کہ آج کل ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جس کو کرونا ہوا اور وہ پھر جب ٹھیک ہوا اس کے چند ہفتوں بعد دوبارہ سے اس کو وہ سمٹمز آئے، بخار والے، باڈی ایکس والے، ویکنس والے، کف والے۔ یہ واقعی ایسا ہے، یہ ہو رہا ہے کچھ لوگوں کے ساتھ؟ دیکھیں، سمپل زبان میں کیونکہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک ان میڈیکل جارگنس، سو سمپل زبان میں یہ کہ دیکھیں کوئی بھی وائرل النس ہوتی ہے، بہت سمجھنے کی ضرورت ہے ہماری عوام کو۔ کوئی بھی وائرل النس ہوتی ہے اس کا ایک پوسٹ وائرل سمٹمز بھی ہوتے ہیں۔ اچھا، مطلب جو بھی وائرس افیکٹ کرتا ہے، آج سے کچھ سال پہلے اگر آپ ہسٹری دیکھیں گے تو وی ہیڈ اے پینڈیمک آف سوائن فلو۔ ہمارے پاس اس سے پہلے جو ہے نا یہ انفلوئنزا بھی اسی ڈینگی بھی ہمارے پاس، ہاں ڈینگی بھی ہمارے پاس تھا، یہ سوائن فلو، میں اسپیشلی وائرسز کی بات کر رہی ہوں، سوائن فلو ان کی بھی جو ہے نا پینڈیمکس آئی تھی، بٹ سلولی اور گریجولی اوور اے پیریڈ آف ٹائم ہم نے ویکسینس ڈیولپ کر لی، وہ چیزیں اب ویکسینس کے تھرو کور ہو گئی ہیں، اور پھر ہارڈ امیونٹی کی طرف ہم چلے گئے ایز یو سیڈ۔ اب ایشو یہ ہے کہ کووڈ کا جو اس سے سب سے بڑا پرابلم ہے ہماری سوسائٹی کے اندر کہ وی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی ویئر، کہاں وہ کام کر رہا ہے۔ کچھ لوگوں کے اندر وہ ہمارے پاس نزلہ زکام کے ساتھ آ رہا ہے، کچھ مریض ہمارے پاس ہارٹ اٹیک کے ساتھ آ رہے ہیں، کچھ مریض ہمارے پاس ایک منٹ، کووڈ کے پیشنٹ ہارٹ اٹیک کے ساتھ آ رہے ہیں؟ بالکل، میں بیکاز میں کارڈیولوجسٹ ہوں اس لیے میں نے اس بات کو جو ہے نا یہاں یہ پلیز شیئر کیجیے گا مجھ سے۔ یہ لاٹ آف پیپل آر کمنگ ود دا ہارٹ اٹیک، لاٹ آف پیپل آر کمنگ ود دا مایوکارڈائٹس۔ یہ کیسے ہو رہا ہے؟ تھوڑا سا پلیز اگر ایکسپلین کر سکیں۔ اٹس اے وائرل انفیکشن، اس وائرل انفیکشن سے آپ کا ہارٹ کیسے متاثر ہو رہا ہے؟ دیکھیں، وائرل انفیکشن ہمیشہ سسٹیمک النس کرواتا ہے۔ سسٹیمک کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہر چیز، ہر آرگن پہ افیکٹ کر سکتا ہے،
अगर आपने देखा होगा कि कुछ दिन पहले मैंने देखा था डिफरेंट टीवी चैनल्स पे ये न्यूज़ चल रहा था कि भाई कोविड डायरिया भी करवा सकता है. तो देखिए हर सिस्टम को वो इफेक्ट करता है, सिर्फ लंग्स नहीं, नॉट लंग्स, पूरा सिस्टम, पूरी बॉडी, सारे ऑर्गन्स मुतासिर कर रहा है ये वायरस. बिल्कुल बिल्कुल. अच्छा, ये दूसरी लहर में ये चीज देखी गई या पहली लहर में भी ये चीज? देखिए पहली लहर में भी ये चीज़ थी लेकिन इतनी आइडेंटिफाइबल नहीं थी. ज़ाहिर है देखिए कोई भी नई चीज़ आती है मार्केट में, पूरा तो हम उसको नहीं समझ सकते ना. ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम वी कीप ऑन अंडरस्टैंडिंग द थिंग्स. ठीक है, अब ये जो हमारे पास वायरस हमेशा, ये सिर्फ कोरोना वायरस के साथ नहीं है, अगर आप बाकी वायरसेस को भी देखेंगे और समझेंगे तो वायरल जो भी होता है, टाइफॉइड होता है, जो हमारे पास वायरल फीवर्स होते हैं, बाकी वो तमाम ये चीज़ें जो है ना हमारी बॉडी की तमाम सिस्टम को इफेक्ट करते हैं. समझने की जरूरत है. अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज बताएगा, मौसमी बुखार और जो दीगर बीमारियां, उसमें फ़र्क अगर जो वालिदैन हमें देख रहे हैं, जो घर में बैठे हुए लोग हमें देख रहे हैं, उनकी आसानी के लिए वो किस तरह से फ़र्क कर सकते हैं कि अच्छा बच्चे को अब मौसमी बुखार है, इतनी ज़्यादा घबराने की? देखिए मैं आपको कह रही हूँ, कुछ दिन पहले मैंने कैलकुलेटर, बरतानिया की एक यूनिवर्सिटी है, उन्होंने एक कैलकुलेटर डेवलप किया था. उस कैलकुलेटर के अंदर 2-3 सिंपल चीज़ें थी. देखिए पहली चीज़ तो ये है कि इट्स वेरी डिफिकल्ट टू टेल कि ये जुकाम कोरोना है या नहीं. ठीक है, इट इज़ टू बी ऑनेस्ट बिकॉज फ्रॉम दिस प्लेटफॉर्म आई वुड बी, यस, until unless it is tested. The point is because if we are talking on this forum, lot of people will अपने घर ले जाएंगे और उस चीज़ को फॉलो करेंगे. तो एक क्लियर मैसेज ये है कि देखें इट्स वेरी डिफिकल्ट टू डिफ्रेंशिएट ऑन द बेसिस ऑफ सिम्टम कि ये कोविड है या नहीं. लेकिन क्योंकि हमारी कौम या हम इस टाइप की हमारी परवरिश है कि हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, और हम इतना परेशान होते हैं कि वो शायद कोविड नहीं भी होती उससे तो परेशान होते हैं, लेकिन हम अपने इर्द गिर्द लोगों को भी परेशान करते हैं, और शायद हम बीमारी से इतना नहीं परेशान होते हैं जितना उस परेशानी से परेशान हो जाते हैं. तो उसके लिए मैं कुछ चीज़ें आपको बताऊंगी कि देखें जिस तरीके से पूरा दिन आप भी कम्युनिकेट कर रहे हो तो लोगों को एजुकेट कर रहे हो तो कि इस वक्त क्योंकि देयर इज़ पैंडमिक, तो अगर आप SOPs फॉलो कर रहे हैं, आप उन जगहों पे नहीं जा रहे हैं जहाँ हाई रिस्क इन्वायरमेंट है या हाई रिस्क, लेकिन जैसे बच्चे हैं उनकी इम्यूनिटी कम होती है, उनकी कुव्वत मदाफ़त कमज़ोर है, या जो बड़े लोग हैं उनकी कुव्वत मदाफ़त कमज़ोर है, तो उन लोगों को अगर आप SOPs फॉलो करवाते हैं, ऐसी जगहों पे नहीं ले जाते हैं, एक्सपोज नहीं करते हैं, तो वायरस कम से कम होने का चांस है. जितना आप एक्सपोज करवाएंगे, अब आप एक शादी में गए हैं, वहाँ 400 लोग थे और वो एक क्लोज्ड स्पेस था, और उसके बाद आप आए घर, उसको आपके बच्चे को या घर में किसी को भी बुखार होना शुरू हो गया, आपका पहला सस्पिशन रेज होगा कि भाई इसको कोविड है. ठीक है, बाकी ये है कि सिम्टम के उस पर एज आई वुड लाइक टू से कि भाई अगर कोविड के अंदर बॉडी एक ज़्यादा होते हैं, कोविड के अंदर आपकी ड्राई कॉफ होती है, कोविड के अंदर फीवर बहुत ज़्यादा स्पाइक करता है जो कि पैनाडोल से सबसाइड नहीं हो रहा होता है. ठीक है, लेकिन ये तमाम चीज़ें अगेन मरीज से मरीज पे वेरी करती हैं. बिल्कुल ठीक है, क्योंकि हर शख्स पर इसका असर मुख्तलिफ है. जो डॉक्टर साहब ये भी बताइएगा कि कोविड से मुतालिक या किसी भी वायरस से मुतालिक कहा जाता है कि जब वो वायरस आप कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो आप उस वायरस की फैक्ट्री बन जाते हैं, आप उस वायरस को मल्टीप्लाई करते हैं, बहुत ज़्यादा बनता है. तो क्या करें, स्टीम लें, क्या ऐसा करें कि वो जो वायरल लोड है आपकी बॉडी में वो कम हो जाए? देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, वेरी गुड क्वेश्चन बाय यू. देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि यू शुड मेक योर इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग. आपकी कुव्वत, लेकिन एक दिन में तो नहीं होगा. हाँ, वो एक दिन में तो नहीं होगा. अब ये नहीं हम कह सकते. और मैं अभी आपको बोलूं कि यार आप सना मक्की खा लें, आप ये कर लें, स्टीम दे दें, आप कलौंजी खा लें, तो they might help to boost your immunity, but they cannot eradicate the virus, or they cannot do it in one day. तो हमें ज़रा डेली बेसिस पर अपनी रूटीन बदलनी पड़ेगी, वो चाहे विटामिन C का इंटेक बढ़ाना या और चीज़ों. लेकिन फिर मेरा सवाल वो ये कि स्टीम लेने से, गार्गल्स करने से क्या वायरल लोड कम होता है, क्या उसका ट्रांसमिशन कम होता है या नहीं? बढ़ता है. देखिए मेरी एक बात सुनिए, देखिए स्टीम आप ले सकते हैं फॉर द टेम्पररी रिलीव ऑफ द सिम्टम्स. ठीक है, लेकिन इट इज नॉट द ट्रीटमेंट. आप जब स्टीम देते हैं तो एरोजल जनरेट होता है. आप इस कमरे में बैठे हैं, स्टीम दे रहे हैं, पूरे कमरे में वायरस फैलेगा. आपके साथ 2-3 लोग और बैठे हैं, उनको भी होगा. तो दैट्स व्हाई इट इज सेम, जब हम हॉस्पिटल में भी किसी मरीज को नेबुलाइज कर रहे होते हैं या किसी को स्टीम दे रहे होते हैं, तो हम कोशिश करते हैं उस वक्त एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन ले, बिकॉज इट बट इसलिए हमारे इस चीज़ को इसलिए फॉलो किया जाता है, उसका एक रीज़न ये है कि ये हमें टेम्पररी रिलीफ ऑफ सिम्टम देता है. जब हमारी चेस्ट कंजेस्शन होती है तो हम स्टीम देते हैं, तो हमें उससे फ़ायदा होता है. तो आप दें, बेशक दें, इट विल हेल्प यू टू इम्प्रूव योर सिम्टम्स, बट
उसके लिए आप ये ख्याल करें कि जब आप स्टीम दे रहे हैं और आप कमरे में कोविड और कोई पॉजिटिव है ना हो और आप इसका कोई एक मुस्तकिल हल निकालें, बिल्कुल ये ज्यादा बेहतर है। बेहद शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप मौजूद थी और यकीनन जो जो होंगे उन्होंने फायदा उठाया होगा, उस चीज को समझा होगा कि मौसमी बुखार ये कोरोना अगर आप सोचते हैं इसमें फर्क कैसे करना है। आप जरा खुदाफिज कह दें। चले जी, क्योंकि आखिरी पैगाम बात दे हो दें। रही थी कोरोना की और जैसे डॉक्टर साहिबा ने भी फरमाया कि ऐसी किसी भी जगह पर ना जाइए जो हाई रिस्क एरिया, यानी जो भी भीड़ वाले इलाके हैं वहां पर ना जाइए। जाना जरूरी नहीं है तो ना जाइए, जाना जरूरी है तो मास्क लगा कर जाइए। कल मिलेंगे, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज।